बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। वेलकम बैक टू आवर क्लास। जैसा कि आपको पता है कि पर्सनैलिटी ग्रूमिंग पे एक बड़ा यूनिक कोर्स मैंने डिज़ाइन किया कार्विंग जेम्स के नाम से, और हर फ्राइडे को ये क्लास हो रही थी। फिर रमज़ान में हमारी एक नया सेशन शुरू हुआ रिफ्लेक्शंस के नाम से। सूरह आले इमरान को हमने कवर करना था और इंशाल्लाह उसको हम कवर करेंगे। उसके ऊपर मैं प्लान आउट कर रहा हूँ कि कौन से डेज इंशाल्लाह ताला रखे जा सकते हैं ताकि सूरह आले इमरान को हम कवर अप करें। तब तक के लिए ये हमारी क्लास जारी रहेगी हर फ्राइडे को। कार्विंग जेम्स इसका नाम है, और इसमें मैंने डिफरेंट टॉपिक्स अब तक आपसे डिस्कस किए रिलेटेड टू पर्सनैलिटी ग्रूमिंग। इससे पहले कि आज की क्लास का बाकायदा आगाज़ करें, आप लोग मुझे ज़रा कमेंट्स में बता दीजिए कि आवाज़ और बाकी सारी की सारी चीज़ें जो हैं इस वक्त बिल्कुल ठीक हैं, ताकि मुझे अंदाज़ा हो कि हमारी स्ट्रीमिंग जो है वो आवाज़ के हवाले से, ऑडियो के हवाले से, वीडियो के हवाले से ठीक जा रही है। ओके जी, सो यस आई कैन रीड द कमेंट्स। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू एंड वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू इन एडवांस टू एवरीवन जो कोई भी अभी सलाम करने वाला है, क्योंकि मेरी तवज्जो अभी सारी की सारी क्लास की तरफ होने वाली है। सो आई एम वेटिंग फॉर सम कमेंट कि मेरी आवाज़ भी ठीक आ रही है और मेरी वीडियो भी ठीक आ रही है। ऑल्दो व्हाट आई कैन सी हेयर इज़ के वीडियो इज़ फाइन, आवाज़ भी ठीक है। ओके, एक कमेंट आया कि आवाज़ भी ठीक है। चलें, गुड टू नो, अल्हम्दुलिल्लाह। ओके जी, सो आज का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सबका मसला है, इंक्लूडिंग मेरा भी, और आज के दौर में मसला बहुत कॉमन है। ओके, टाइम मैनेजमेंट। गलतियां हो जाती हैं इंसान से, टाइम पे काम नहीं होता, फोकस नहीं रहता। तो ये कोई कह लें कि इतना बड़ा मसला नहीं है, लेकिन कुछ केसेस में बहुत बड़ा मसला बन भी जाता है, स्पेशली प्रोफेशनल लाइफ में आके। तो इसलिए मैंने सोचा कि चूंकि इसका भी बड़ा गहरा ताल्लुक है हमारी पर्सनैलिटी के साथ, हमारे फोकस रहने के साथ, तो दैट्स व्हाई आई हैव इंक्लूडेड दिस टॉपिक इन पर्सनैलिटी ग्रूमिंग। तो जैसा कि मैंने कहा है कि मसला बड़ा कॉमन हो चुका है और उसकी कुछ वजूहात हैं। 21st सेंचुरी और ये जो जनरेशन जी है, ओके, जो मिलेनियल्स हैं, मिलेनियल्स में जो जनरेशन जी है, मिलेनियल्स की जनरेशन्स की टाइप है। मिलेनियल्स का मतलब है दोज पीपल हु आर बॉर्न इन अर्ली 90s एंड ऑल्सो 2000s। तो XYZ में डिवाइड किया हुआ है उन लोगों ने, साइकोलॉजिस्ट ने, जनरेशन मिलेनियल्स को। तो मिलेनियल्स का ख़ास ये प्रॉब्लम है टाइम मैनेजमेंट और फोकस मैनेजमेंट, और जाहिर है कि मैं भी मिलेनियल्स में ही आता हूँ, तो इसीलिए ये प्रॉब्लम जो है बड़ा कॉमन हो चुका है। बताने का मकसद आप सबको ये है। इससे पहले कि मैं इस प्रॉब्लम पे एक्चुअली बात करूँ, मैं बहुत इंपॉर्टेंट बात आप सबसे करना चाहता हूँ कोरोना वायरस के हवाले से। मुझे बड़ा अफसोस होता है देख के कि हमारी कौम अभी तक इस सारी की सारी चीज़ को एक मजाक समझ रही है, कॉन्स्पिरेसी समझ रही है। कॉन्स्पिरेसी है कि नहीं है, वर्ल्ड ऑर्डर का इसमें क्या मफाद है, बिल गेट्स के बारे में कुछ थ्योरीज हैं, व्हाट्सोएवर इट इज़। लेकिन मुझे ये पता है कि मेरे सामने और मेरे इर्द गिर्द के लोगों में, मेरे जानने वालों में, मेरे करीबी लोगों में ये वायरस फैला है, और उनके सिम्टम्स बाकायदा मुझे पता लगे हैं, उनकी तकलीफ़ बाकायदा मुझे पता लगी है, और ये कोई स्टोरीज़ नहीं है, ये कोई कॉन्स्पिरेसी नहीं है। तो दिस वायरस ट्रूली एग्जिस्ट। इसके सिम्टम्स हैं कि तेज़ बुखार हो जाना, मुंह की कड़वाहट आना, टेस्ट और स्मेल लॉस हो जाना, और ज़ाहिर है कि बॉडी में पेन होना, ब्रीथिंग डिफ़िकल्टीज़ होना, स्टमक ख़राब होना, और फिर कोल्ड का फील होना, सो ऑन एंड सो फोर्थ। वो सिम्टम्स आप पढ़ सकते हैं इंटरनेट पे जाके। तो ये कहना कि ये वायरस है ही नहीं और ये सब ड्रामा है, ये बात तो बिल्कुल ही अब्सर्ड है, बिल्कुल ही एक्सट्रीम ओपिनियन है। और ये कहना कि इसकी प्रिकॉशन की कोई ज़रूरत नहीं है, ये भी बहुत ही एक्सट्रीम बात है, बहुत ही अब्सर्ड बात है। और इसको एक आलमी साजिश करार देना, देखिए जो भी है आलमी साजिश है, किसी ने फैलाई है, बायोलॉजिकल वॉरफेयर है, व्हाट्सएवर इट इज़। पॉइंट इज़ कि अगर ये हो गई तो क्या होगा, फिर बड़ा मसला पैदा हो जाएगा। इसलिए
سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال رکھیں بہت زیادہ اور اس لیے رکھیں کہ آپ کے ساتھ دوسرے لوگ بھی منسلک ہیں. میں آپ کو فرسٹ ہینڈ واقعہ بتانے لگا ہوں. اس سے مراد یہ ہے کہ جو میں نے باقاعدہ اپنے قریبی رشتہ دار سے سنا ہے کہ ان کے ایک دوست ہیں, ان کے والد فیکٹری میں جا رہے تھے وداؤٹ اینی پریکاشن. اب ظاہر ہے فیکٹری میں ہر قسم کا بندہ آتا ہے, ورکرز آتے ہیں, تو ان کو ہوا, ان سے ان کے بھائی کو ہوا, چھوٹے بھائی کو یعنی اس کے دوست کے چچا کو, ان سے ان کی فیملی کو ہوا, اور والد کی اور چچا کی ڈیتھ ہو چکی ہے, اور باقی فیملی والے بہت کرٹیکل کنڈیشن میں. اوکے, تو آپ لوگ کے ساتھ ہمارے ساتھ فیملی والے منسلک ہیں, ضعیف لوگ منسلک ہیں جو اولڈ ایج میں ہیں. تو اگر اپنا خیال نہیں ہے تو کم از کم ان کا ہی خیال کر لیں. اور اس حدیث کو مد نظر رکھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب وبا پھیلی ہو تو وبا جس جگہ زیادہ پھیلی ہوتی ہے اس جگہ کو کوارنٹائن کرنے کا آرڈر دیا ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, اور نہ بندہ وہاں سے نکل کے کہیں جائے, نہ نئے لوگ وہاں کہیں اور سے نکل کے وہاں پر آئیں. تو چلیں, اگر گورنمنٹ کی ہم جو ہے وہ ڈائریکشنز کو فالو نہیں کر رہے تو ایٹ لیسٹ ہم اس حدیث کو ہی فالو کر لیں اور کوارنٹائن کو فالو کریں پراپرلی. اوکے, ہیونگ سیڈ اٹ, یہ بات بھی ٹھیک ہے کہ اب یہ وائرس ظاہر ہے ایگزسٹ کر رہا ہے اور وائرسز آتے رہتے ہیں اور اس نے ایگزسٹ کرنا ہے, تو وی ہیو ٹو لرن ٹو لیو ود اٹ. یہی اس کا حل ہے, اور یہ میرا سینٹینس نہیں ہے, یہ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کا سینٹینس ہے. اوکے, کہ the world has to learn to live with it. اور how we have to learn to live with it by applying all the precautions that we can. جو بھی precautions ہمیں ہیلتھ کے ایکسپرٹس وغیرہ بتاتے ہیں. And also having said it, ایک اور بات بہت ضروری میں آپ سب کے سامنے یہاں پہ مینشن کرنا چاہتا ہوں کہ اس وائرس نے ہمیں کیا سکھایا. کتنی عجیب بات ہے کہ ایک وائرس آیا اور ڈاکٹرز اور ہیلتھ ایکسپرٹس ہمیں ایڈوائز کرنے لگ گئے, لوگوں سے ہم نے سن کے جو ہے وہ ظاہر ہم میں ایک ڈر پیدا ہو گیا, اور ان کی باتوں کو سن کے, ڈاکٹرز کی ایڈوائسز سن کے جو کہ بالکل ٹھیک ایڈوائسز ہیں, وہ سن کے ہم نے اس وائرس کے خلاف بہت پریکاشنز لیں. جو پریکاشنز ہم لے سکتے تھے ہم نے لیں. اب یہی چیز جب دین کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں کہ دین میں حلال و حرام کا جو کنسیپٹ ہے, دین کبھی کسی چیز کو جب حرام ڈکلیئر کرتا ہے تو اس کے پیچھے پوری ایک سائنس ہے, اس کے پیچھے ایک سنسیریٹی ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے. تو وہ چیز ہم اتنا سیریسلی کیوں نہیں لیتے, یہ ہے وہ تھاٹ پرووکنگ پوائنٹ جو میں چاہتا ہوں کہ ہم سب بیٹھ کے سوچیں کہ وین اٹ کمز ٹو دین کی جو گائیڈ لائنز ہیں کہ اللہ کی حدود کو پامال مت کرو, اللہ تعالیٰ کی لمٹس کو کراس مت کرو, حرام کی طرف مت جاؤ, اس کے باوجود لوگ حرام کو نہیں چھوڑ پاتے. اور یہاں جب میں حرام کی بات کر رہا ہوں تو پرٹیکولرلی میرے مائنڈ میں جو چیز آ رہی ہے وہ حرام ریلیشن شپس کی بات آ رہی ہے کہ کتنے نیگیٹو آؤٹ کمز ہیں حرام ریلیشن شپس کے. اللہ تعالیٰ کی لمٹس کو جب بھی ہم کراس کریں گے, ظاہر ہے ہم حرام کی طرف جائیں گے, تو ڈیفینیٹلی ہماری زندگی میں بہت طرح کے مسئلے مسائل پیدا ہوں گے. اوکے, اور حرام میں خوشی نہیں ہے, سیدھی سی بات ہے. حرام میں انسان کبھی بھی سیٹسفائیڈ نہیں رہ سکتا. اور اس کے علاوہ بھی ہر حرام چیز جو بھی حدیث میں حرام ڈکلیئرڈ ہے, جو بھی شریعت میں حرام ڈکلیئرڈ ہے, تو حرام چیز سے انسان خوش نہیں رہ سکتا. اسی لیے جس طرح ہم کرونا وائرس کو سیریس لے رہے ہیں, ہمیں یہ سن کے وائرس کو بھی سیریس لینا چاہیے کہ سن کا وائرس ہماری سول کو افیکٹ کرتا ہے. اوکے, so that's a thought provoking point which I wanted to highlight. اوکے جی, موونگ آن. اب ہم آتے ہیں آج کے ٹاپک پہ. میں نے جو ٹاپک آج چوز کیا ہے دیٹ از ٹائم مینجمنٹ. اور ٹائم مینجمنٹ بفور آئی کم ٹو دا مین ٹاپک, دیکھیں بیکاز آف دا ورلڈ وی آر لیونگ ان, اس دنیا کے میکینزم کو سمجھیں, اس ورلڈ کے میکینزم کو سمجھیں جس ورلڈ کا ہم حصہ ہیں. اگر آپ لوگوں نے جو ہے وہ اس پورے ٹاپک کو سمجھنا ہے اور پریکٹیکلی اس کو لے کر چلنا ہے, پریکٹیکلی اپنے اوپر اپلائی کرنا ہے. پہلی تو بات یہ کہ جس ورلڈ کا ہم حصہ ہیں اس ورلڈ میں ایک تو سٹریس کازنگ ایکٹیویٹیز بہت زیادہ ہیں, اور particularly with the invention of smartphone or with the invention of social media and all these applications which we are using,
انسان کی لائف میں سٹریس بہت بڑھ چکا ہے. یعنی بیٹھے بیٹھے سٹریس ہوتا ہے کہ فلانے کو رپلائی نہیں کیا, واٹس ایپ پہ اتنے گروپس ہیں, ان گروپس کا ہم حصہ ہیں, وہاں پہ ویڈیو ڈالنی ہے, وہاں پہ کسی کو رسپانس کرنا ہے, وہاں پہ ڈسکشن کرنی ہے, جاب ریلیٹڈ گروپس ہو سکتے ہیں واٹس ایپ پہ. اسی طرح اپنے سوشل میڈیا کو ایکٹیو رکھنا ہے, فیس بک کو ایکٹیو رکھنا ہے, وہاں پوسٹ ڈالنی ہے. اب لوگ ہر وقت واٹس ایپ پہ بیٹھ کے ظاہر ہے کہ انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھ رہے ہوتے ہیں, یوٹیوب پہ دیکھ رہے ہوتے ہیں, وچ از فائن ٹو اے سرٹن ایکسٹینٹ. لیکن وٹ وی ڈونٹ ریئلائز از کہ ان چیزوں, اس روٹین میں انوالو ہونے کی وجہ سے ایک تو ذہنی طور پہ ہم دباؤ کا شکار ہوتے ہیں, یعنی سٹریس کا شکار ہوتے ہیں, کیونکہ ظاہر ہے کہ ہماری ہیلتھ بہت میٹر کرتی ہے, اور ہیلتھ میں مینٹل ہیلتھ اور فزیکل ہیلتھ دونوں امپورٹنٹ ہیں. تو یہ چیز مینٹل پلس فزیکل ہیلتھ دونوں کے لیے ہی نقصان دہ ہے, یعنی اس کا ضرورت سے زیادہ استعمال. دوسرا ظاہر ہے کہ اس چیز کے بہت زیادہ استعمال سے انسان فوکس سے ہٹ جاتا ہے. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ انسان کو بہت ضروری کام کرنے کے لیے انٹرنیٹ پہ آن لائن ہوتا ہے, گوگل پہ کوئی سرچ کرنا ہوتا ہے, کوئی اسائنمنٹ کرنی ہوتی ہے, اچانک سے فیس بک کھل جاتا ہے, اور جب فیس بک کھلتا ہے تو پھر ظاہر ہے کہ فیس بک میں اتنا مگن ہو جاتا ہے انسان, یا کوئی ویڈیو کھل جاتی ہے, ویڈیو دیکھنے میں اتنا مگن ہو جاتا ہے کہ اصل کام اس کے ذہن سے نکل جاتا ہے کہ میں کرنے کیا آیا تھا. تو یہ بات میں کس لیے بتا رہا ہوں, سٹریس اور ڈی فوکس ہونے کی بات میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ بیسیکلی دو مین وجوہات ہیں کہ ہم لوگوں سے ٹائم مینیج نہیں ہو پا رہا. اور ظاہر ہے کہ جب ہم سے ٹائم مینیج نہیں ہو پاتا, جب ہمارے ٹاسک انکمپلیٹ رہ جاتے ہیں, جو ٹاسک ہم نے کرنے ہوتے ہیں, پھر ان ٹاسک کا ایک بہت بڑا پریشر آتا ہے ہم پہ. جیسے اسٹڈی کا پریشر ہے, ہمارے اسٹوڈنٹس یونیورسٹیز کے, اسکولز کے, یا جو لوگ ٹیچ کر رہے ہیں انہوں نے کوئی لیکچر پریپیئر کرنا ہو, یا عام گھریلو خواتین جو ہیں, یا جو ریٹائرڈ لوگ ہیں, جو بھی جس ایج گروپ کا ہے, جس بھی فیلڈ سے منسلک ہے, اگر اس کا کوئی ٹاسک انکمپلیٹ رہ جائے تو پھر جب وہ پائل اپ ہوتا ہے اور اس کا پریشر آتا ہے تو پھر ظاہر ہے کہ وہ بھی بہت زیادہ سٹریس کاز کرتا ہے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ٹائم مینجمنٹ کی مین وجہ ہے آؤٹ آف فوکس ہونا. تو بات کرنی چاہیے فوکس مینجمنٹ کے اوپر کہ فوکس کو کیسے امپروو کیا جائے. دیکھیں میری یہ تھیوری ہے, اور یہ تھیوری ڈفرنٹ موٹیویشنل سپیکرز پلس ٹرینرز, موٹیویشنل سپیکرز نہیں کہوں گا, ایجوکیٹرز پلس ٹرینرز جو کہ ٹیڈ پہ آتے ہیں, ٹیڈ ٹاکس وغیرہ آپ لوگوں کو بھی سننی چاہیے, ان لوگ کو سن کے میں نے نچوڑ نکالا ہے, نتیجہ نکالا ہے کہ ٹائم مینجمنٹ سے زیادہ ضروری ہے فوکس مینجمنٹ. جب فوکس مینجمنٹ ہماری ٹھیک ہو جائے گی, جب ہم فوکس ہونا سیکھ لیں گے تو ہم ٹائم مینجمنٹ بھی سیکھ لیں گے. اب فوکس مینجمنٹ سے کیا مراد ہے؟ مثال کے طور پہ کہ میں ایک کام کرتے کرتے جو ہے وہ فوکس سے آؤٹ ہو جاتا ہوں. مثال کے طور پہ میں ایک کتاب پڑھنے بیٹھا اور 5 منٹ بعد جو ہے وہ کتاب اس کو پڑھنے سے میں فوکس سے آؤٹ ہو گیا ہوں اس کتاب کے حوالے سے. یعنی میں نے ابھی 2 پیجز پڑھے ہیں, 3 پیجز پڑھے اور میرا فوکس آؤٹ ہو گیا. اسی طرح میں کوئی اسائنمنٹ کرنے بیٹھا ہوں تو 5-10 منٹ بعد میرا فوکس آؤٹ ہو گیا. واٹس ایپ پہ میسیجز آ گئے ہیں, واٹس ایپ پہ چیٹنگ شروع کر دی ہے, یا میمز دیکھنا شروع کر دیے اچانک سے, یا کوئی اپلیکیشن کھل گئی, یا کوئی ویڈیو کھل گئی. اوکے, سو وی ہیو ٹو لرن ٹو بی فوکس, دیٹس مائی مین پوائنٹ. جی, تو ہم شروع کرتے ہیں انشاءاللہ تعالی. آج پہلا جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جی اوکے, لیٹ می ٹیک آؤٹ دا پوائنٹس جو میں نے آج آپ لوگوں کے ساتھ انشاءاللہ تعالی ڈسکس کرنے ہیں. اوکے جی, سب سے پہلے تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو 24 آور چنک ہے ہمارا, ظاہر ہے کہ ایک دن 24 گھنٹے میں ڈیوائیڈڈ ہوتا ہے, تو وہ کس طرح سے ڈیوائیڈڈ ہوتا ہے. اوکے, یوزلی کامن بندہ کیا کرتا ہے. تو اس سے پہلے 24 گھنٹے کو ڈسکس کریں, ایک اور پوائنٹ میرے ذہن میں آ گیا, ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات میرے ذہن میں آ گئی. وہ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آج کے دور میں سٹاپنگ کیوز کی کمی ہے, جس کی وجہ سے ہم ڈی فوکس ہو جاتے ہیں.
90s के लोग मुझसे रिलेट कर पाएंगे कि 90s में स्टॉपिंग क्यूज थे. स्टॉपिंग क्यू से मुराद है कि एक चीज़ का स्टॉपिंग क्यू के अब वो ख़त्म हो चुकी है चीज़, सो नाउ यू हैव टू मूव ऑन. मिसाल के तौर पे आप एक बुक पढ़ रहे हैं, बुक का आखिरी पे स्टॉपिंग क्यू है कि नाउ द टाइम हैज़ एंडेड सो यू मस्ट स्टॉप, नाउ द बुक हैज़ एंडेड सो यू मस्ट स्टॉप एंड डू अनदर एक्टिविटी. इसी तरह कोई ड्रामा हम देखते थे, वो वीकली लगा करता था, सो उसकी हर वीक एपिसोड लगती थी. वीक के बाद वो ड्रामा ख़त्म हो जाता था और ज़ाहिर है कि ख़त्म होने के बाद उसकी नेक्स्ट एपिसोड जो है वो नेक्स्ट वीक लगनी थी. तो वो स्टॉपिंग क्यों होता था, जहन को मैसेज चला जाता था कि नाउ यू शुड रेस्ट बिकॉज दिस एपिसोड हैज़ एंडेड. आज के दौर में स्टॉपिंग क्यों ही नहीं है. मैंने कई बार ये टॉपिक आप लोगों से डिस्कस किया है कि यूट्यूब का स्टॉपिंग क्यू कुछ भी नहीं है, वहाँ पे एंडलेस कंटेंट है. इसी तरह फेसबुक का स्टॉपिंग क्यू कुछ भी नहीं है, होम पेज पे एंडलेस कंटेंट है, आता जा रहा है. लोगों की पोस्ट आ रही हैं, लोगों का एनालिसिस आपके सामने आ रहा है, लोगों की पोस्टें आपके सामने आ रही हैं. ओके, सिमिलरली नेटफ्लिक्स का स्टॉपिंग क्यू कुछ भी नहीं है. सीजन आफ्टर सीजन आफ्टर सीजन उनकी एपिसोड्स, एक एपिसोड ख़त्म हुई दूसरी अवेलेबल है, दूसरी ख़त्म हुई तीसरी अवेलेबल है, पूरा सीज़न ख़त्म हो गया नेक्स्ट सीज़न शुरू हो गया, सारे सीजन्स ख़त्म हो गए नेक्स्ट टीवी सीरीज शुरू हो गई. तो चूंकि हम इस दौर का हिस्सा हैं जिसमें स्टॉपिंग क्यूज नहीं है, और इस स्टॉपिंग क्यू वाली बात एडम एडलर जो कि एक बिजनेस साइकोलॉजिस्ट है हार्वर्ड के, उनकी बड़ी ज़बरदस्त टॉक है टेड टॉक पे इस हवाले से कि हमारे दौर में स्टॉपिंग क्यूज अवेलेबल नहीं है, जिसकी वजह से एक तो माइंड थक जाता है, दूसरा ये कि इंसान को पता नहीं लगता स्टॉप कहाँ पे करें, वो अपनी डिज़ायर्स को, ग्रेटिफिकेशंस को कैसे कंट्रोल करें. ओके, तो ये चीज़ भी डिस्कस होने वाली है और बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज़ डिस्कस होना. ओके जी, सो पहली बात, इन ऑर्डर टू बी फोकस्ड यू हैव टू फाइंड आउट स्टॉपिंग क्यूज, कि मैं जो भी चीज़ कर रहा हूँ उसका स्टॉपिंग क्यू क्या है और मैंने कैसे रखना है उस चीज़ का स्टॉपिंग क्यू. ठीक है जी. अब हम बात करते हैं कि ये जो 24 घंटे का टाइम है, ये जो 24 आवर्स चंक हमारे पास है, ये किस तरह से डिवाइडेड है ओवरऑल. ठीक है, तो ये एक रिसर्च के मुताबिक, ये भी एडम एडलर की रिसर्च है और 2017 में पब्लिश हुई थी. द एवरेज 24 आवर वर्क डे ऑफ एन एवरेज अमेरिकन, एक एवरेज अमेरिकन का 24 घंटे किस तरह से जो है वो बिल्ड हुआ है. ओके जी, 7 से 8 घंटे स्लीप का टाइम है 24 घंटे में, और ये एवरेज है, किसी का 3 घंटे हो सकता है, किसी का 15 घंटे हो सकता है, एवरेज बता रहा हूँ. वर्क यानी स्कूल जाना, यूनिवर्सिटी जाना, ऑफिस जाना या कोई बिजनेस को टाइम देना वगैरह वगैरह, वो भी 7 से 8 घंटे हैं. तो स्ट्रेट आप कह लें कि 16 घंटे तो यही हो गया, अगर हम 7 to 8 आवर्स लगाएं तो 15 से 16 घंटे ये टाइम हो गया, यानी स्लीप प्लस वर्क ड्यूटीज, जिसमें फोकस होके हमने सिर्फ काम को टाइम देना. फिर 2 से 3 घंटे जो है, तकरीबन 4 घंटे लगा लें, 4 घंटे सर्वाइवल एक्टिविटीज है, 3 से 4 घंटे कि इंसान ने वॉशरूम जाना है, इंसान ने खाना खाना है. ओके, सर्वाइवल एक्टिविटीज जिन्हें कहते हैं, इंसान ने जो है वो सोशलाइज करना है, ऑल दीज थिंग्स, उसमें 3 से 4 घंटे आप लगा लें दिन के. और फिर जो एंड का टाइम बचा, जो एंड का टाइम बचा यानी 3 से 4 घंटे, वो है आपका पर्सनल स्पेस जो हर इंसान के पास होता है. दिस इज हाउ एन एवरेज 24 आवर इज डिवाइडेड अकॉर्डिंग टू दिस रिसर्च. अब ये जो पर्सनल स्पेस है 3 से 4 घंटे की, ये वो टाइम है व्हेन मैजिक हैपेंस. जो बंदा अपनी पर्सनल स्पेस को बहुत अच्छे से इस्तेमाल कर लेता है, क्योंकि उस टाइम उसके इर्द गिर्द कोई नहीं है और उसके पास अलोन टाइम है. अब ज़रूरी नहीं है कि ये लगातार हो सकता है कि ये कभी वर्क के दरमियान आधा घंटा आ गया, ब्रेक आ गई, वो पर्सनल स्पेस है. हो सकता है कि गाड़ी चलाते हुए आधे घंटे का सफ़र है, दैट इज़ योर पर्सनल स्पेस, जब आपके इर्द गिर्द कोई भी नहीं है, जब आपको कोई काम नहीं है सिवाय गाड़ी चलाने के. हो सकता है कि ये टाइम आपका घर आके हो, घर वालों को भी टाइम दे दिया, फैमिली को भी टाइम दे दिया, उसके बाद बेड पे जाने से पहले 2 घंटे पर्सनल स्पेस है, नींद आते आते 2 घंटे आ जाती. तो ये जो पर्सनल स्पेस का टाइम है, जो टोटल कुल मिला के 3 से 4 घंटे बनता है दिन का, कौन इस पर्सनल स्पेस को किस तरह यूज करता है, दैट एक्चुअली डिफाइंस ग्रोथ एंड सक्सेस.
یہ میں آپ کو ریسرچ کے مطابق بتا رہا ہوں. یہ جتنے بڑے بڑے نام ہیں جو ویسٹ میں بڑے بڑے نام ہیں, بڑے بڑے ناموں سے مراد ہے جو ورلڈلی طور پہ جنہوں نے بہت زیادہ سکسیڈ کیا ہے, اپنے بزنسز کو گرو کیا ہے, یا ظاہر ہے کہ کوئی بہت ہی یونیک چیز کی ہے, اپنے ایک بزنس ماڈل کو کھڑا کیا, اس کو گرو بھی کیا, تو ظاہر ہے کہ ان لوگوں کے پاس بھی 24 آورز ہیں, ہمارے پاس بھی 24 آورز ہیں. فرق کوئی نہیں ہے. فرق صرف یہ ہے کہ وہ اس پرسنل سپیس کو, اس چنک کو, جس چنک میں انسان کوئی اور ایکٹیویٹی نہیں کر رہا ہے, اس چنک آف ٹائم کو وہ بہت اچھا یوٹیلائز کر رہے ہیں. بس یہ فرق ہے. ایک بہت اچھے اسٹوڈنٹ میں جو کہ یونیورسٹی میں ٹاپ کر رہا ہے اور جو ہر طرح کی ایکٹیویٹیز میں حصہ بھی لے رہا ہے اور ہر چیز میں ٹاپ پہ آ رہا ہے, اور ایک ایوریج اسٹوڈنٹ یا ایک بلو ایوریج اسٹوڈنٹ جو کہ کوپ اپ ہی نہیں کر پا رہا ہے, ان دونوں میں کیا فرق ہے؟ یقین کریں ان میں ایک تو فوکس مینجمنٹ کا فرق ہے, دوسرا یہ جو پرسنل سپیس ہے اس کی یوٹیلائزیشن میں بہت فرق ہے. اور یہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. میں نے انجینئرنگ کی. اب ظاہر ہے انجینئرنگ میں بہت ٹائم دینا پڑتا ہے, اور جس یونیورسٹی سے میں وہاں بہت پڑھنا پڑتا تھا, غلام اسحاق خان انسٹیٹیوٹ. تو میرے جو ٹاپرز تھے ان کو میں نے بڑا کلوزلی آبزرو کیا, فیکلٹیز کے جو ٹاپرز تھے, اور یقین کریں ان کو جتنا میں نے آبزرو کیا میں اسی نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ اس چنک کو بہت اچھا یوز کر رہے تھے, پرسنل سپیس کو. اوکے, سو وہ ہر چیز کو اس کے ٹائم پہ کرتے تھے. مذاق کا ایک ٹائم ہے, انٹرٹینمنٹ کا ایک ٹائم ہے. سو یہی ہے فوکس مینجمنٹ, کہ ہر چیز کو اس کے ٹائم کے مطابق کرنا. اس پہ میں ڈیٹیل میں انشاءاللہ تعالیٰ ابھی آتا ہوں آپ کے ساتھ. اوکے, تو یہ جو پرسنل سپیس ہے, اب اس کے بارے میں آپ کو حیران کن اسٹیٹسٹکس بتاتا ہوں. ایڈم ایڈلر کی ریسرچ ہے, بزنس سائیکالوجسٹ ہارورڈ کا, ہی از اے پروفیسر اوور دیئر. اکارڈنگ ٹو ہم 2007 میں یہ جو پرسنل سپیس ہے یہ تقریباً 30% لوگ گیجٹس میں, سیل فونز میں, لیپ ٹاپس میں استعمال کر رہے تھے 2007 میں. 2017 میں 90% آف دس ٹائم گوز ٹو سیل فونز. کین یو بلیو اٹ؟ گیجٹس, اسمارٹ فونز, آئی پیڈز اینڈ ٹیبلٹس وغیرہ. یعنی وہ ٹائم جب انسان کو اپنے آپ کو ٹائم دینا چاہیے, بیٹھنا چاہیے, انالیسس کرنا چاہیے, تزکیہ کرنا چاہیے, بیٹھ کر ٹو ڈو لسٹ بنانی چاہیے, بیٹھ کر یہ سوچنا چاہیے میں کہاں پر جا رہا ہوں, بیٹھ کر یہ سوچنا چاہیے کہ میں نے آگے کیا کرنا ہے, بیٹھ کر ایک روٹین ڈیزائن کرنی چاہیے, یا ویسے ہی بیٹھ کر کوئی بک پڑھ لینی چاہیے, یا بیٹھ کر ویسے ہی کچھ تزکیہ کر لینا چاہیے, کچھ سیلف ٹاک کر لینی چاہیے. اس ٹائم پہ انسان کیا کر رہا ہے؟ سیل فون لے کر بیٹھا ہوا ہے اور لٹرلی کچھ بھی نہیں کر رہے. اسکرال ڈاؤن کیے جا رہے ہیں, اسکرال ڈاؤن کیے جا رہے ہیں, فیس بک کو اسکرال ڈاؤن کیے جا رہے ہیں, واٹس ایپ کو اسکرال ڈاؤن کیے جا رہے ہیں, پوسٹیں دیکھ رہے ہیں, میمز دیکھ رہے ہیں, ٹک ٹاک ویڈیوز دیکھ رہے ہیں, یوٹیوب پہ جا کر جو ہے وہ کچھ دیکھ رہے ہیں. آلدو میں انٹرٹینمنٹ کے خلاف نہیں ہوں, میں اس بات کو مانتا ہوں کہ انٹرٹینمنٹ کرنی چاہیے اور انسان کو ریلیکس بالکل ہونا چاہیے, لیکن میں یہاں پہ بات کر رہا ہوں کہ پرسنل سپیس میں کتنا کرنا چاہیے. اوکے, جب آپ کی پرسنل سپیس کا 90% سیل فونز ہائی جیک کر لیں تو پھر آپ ریسٹ نہیں کر رہے, نہ ہی آپ انالیسس کر رہے ہیں, نہ ہی آپ اس کو اچھا یوٹیلائز کر رہے ہیں. آپ 90% جو ہے وہ فضولیات کو دے رہے ہیں. اوکے, اس لیے یہ چیز, جس دن آپ کو یہ چیز سمجھ آ گئی کہ پرسنل سپیس کو کس طرح سے استعمال کرنا ہے, اور وہ عادت بنانی پڑے گی. ایک دن کریں گے تکلیف ہوگی, 2 دن کریں گے تھوڑی اور تکلیف ہوگی, آہستہ آہستہ وہ چیز ہیبٹ بن جائے گی. ٹھیک ہے, اس سے اگلا لیکچر انشاءاللہ پرسنالٹی گرومنگ میں میرا ہاؤ ٹو کریٹ ہیبٹس پہ ہوگا. ٹھیک ہے, کہ ہیبٹس کس طرح سے بناتے ہیں. اوکے, سو میں نے یہاں پر ابھی بات کی کہ پرسنل سپیس کو یوٹیلائز کرنا, اور 90% جب سیل فونز نے ہائی جیک کر لیا وہ پرسنل سپیس تو پھر آپ ریسٹ پہ نہیں ہیں. پھر نمبر 1 ایک تو آپ کو اچھی نیند نہیں آئے گی, اور اگر آ بھی گئی تو اچھے خواب نہیں آئیں گے. ٹھیک ہے نا, یہ بھی بڑی ایک سائنس ہے کہ جو آپ ایکٹیویٹی کر کے سوتے ہیں, جب مائنڈ ہی آپ کا سٹریسفل ہے, جب مائنڈ ہی آپ کا اتنا زیادہ اوور برڈنڈ ہو گیا, آپ کو اچھی نیند کیسے آئے گی؟ سوچنے کی بات ہے. ٹھیک ہے, تو اچھی نیند اگر آپ نے لانی ہے تو میری ایڈوائس ہے کہ آپ کا لاسٹ ہاف آور جو ہے سیل فون کے بغیر ہونا چاہیے. وہ یا تو کسی, اگر تو آپ میرڈ ہیں, اپنے پارٹنر سے کنورسیشن کے اوپر بیسڈ ہونا چاہیے,
या अगर आप अनमैरिड हैं तो वो कोई बुक रीडिंग होनी चाहिए, या वो कोई अज़कार होने चाहिए, या वो बस वैसे ही एक एनालिसिस होना चाहिए, बैठकर सेल्फ टॉक होनी चाहिए, या सिंपली जो है वो कुछ प्लानिंग होनी चाहिए, व्हाट्सएवर, बट इट शुड बी वेरी यूजफुल एक्टिविटी। अदरवाइज नींद भी सही नहीं आएगी, ख्वाब भी सही नहीं आएंगे, और जाहिर है कि आप थके थके होंगे। अगले दिन आप उठेंगे, आप थका थका फील करेंगे, और यही वजह आप लिथार्जिक फील करेंगे, चाहे आप जैसा मर्जी नाश्ता कर लें। आप लॉस्ट होंगे, आप डिफोकस्ड होंगे, मतलब आपका जहन अभी तक वहीं लगा होगा, सेल फोन में लगा होगा, मैसेजेस में लगा होगा, रिप्लाईज में लगा होगा, पोस्टों में लगा होगा, रियल लाइफ में बड़ा कुछ हो रहा होगा, आपको पता भी नहीं लगेगा। अक्सर तो ऐसे भी कुछ एक बंदे ने मुझे कहा कि मैं घर से ऑफिस तक चला जाता हूँ और मुझे पता ही नहीं लगता कि मैं गाड़ी ड्राइव करके चला भी गया हूँ। उसकी वजह क्या? उसकी वजह है कि पूरे रास्ते वो डीफोकस्ड हैं, पूरे रास्ते पता नहीं वो क्या ही सोच रहे हैं, पूरे रास्ते उनके जहन में जाहिर है कि जिस वर्ल्ड में वो लॉस्ट हैं, सोशल मीडिया के वर्ल्ड में या सेल फोन के वर्ल्ड में, वही चल रहा है। तो इस चीज़ से हमें बाहर निकलना है, हमें फोकस रहना है। ओके, सो मैंने पहली जो बात आपसे की बहुत इंपॉर्टेंट, वो ये है कि आप अपना जो चंक है, ये जो एवरेज 24 आवर डे मैंने आपको बताया है, इसमें जो पर्सनल स्पेस है, पहले तो उस पर्सनल स्पेस के स्लॉट्स को ट्रैक आउट करें। मिसाल के तौर पे मैं अगर अपनी बात करूं तो लेट्स से 5 to 6 PM मेरी पर्सनल स्पेस है डेली की, ये एक चंक है। फिर रात सोने से पहले तकरीबन 1.5 घंटा, तो 2.5 घंटा मेरा हो गया पर्सनल स्पेस दिन का, जब मेरे पास बहुत पर्सनल टाइम होता है। अब मेरा जब ये पर्सनल चंक, ये पर्सनल स्पेस का चंक ट्रैक आउट हो गया, तो मैं इसमें यूजफुल एक्टिविटीज, प्रोडक्टिव एक्टिविटीज या रिलैक्सिंग एक्टिविटीज डिजाइन करूंगा। ठीक है, पहली बात ये। और जाहिर है कि स्मार्टफोन को इस टाइम में कम से कम कोशिश करूंगा कि कम से कम इस्तेमाल करूं, पर्सनल स्पेस में हाईजैक ना होने दूं स्मार्टफोन से। ठीक है, दूसरी टिप ये है कि आप अपनी रूटीन में से सबसे एक्टिव चंक डिफाइन करें, ट्रैक आउट करें। सबसे एक्टिव चंक सुबह हो सकता है, कि कुछ लोग का दोपहर हो सकता है, कुछ लोग का मगरिब के बाद हो सकता है। ठीक है, तो सबसे जो एक्टिव चंक है, जब आप सबसे ज्यादा एक्टिव हैं, जब आपके सर पे इतनी चीजें सवार नहीं है, उस एक्टिव चंक में आप सबसे अच्छी और सबसे हैवी एक्टिविटी करें। ठीक है, यानी पढ़ने वाला काम हो गया, असाइनमेंट करने वाला काम हो गया, उसके लिए अच्छे वाला चंक यूज करें। उसके लिए लिथार्जिक चंक या वो वाला चंक जब आप बहुत ज्यादा थक चुके हैं, वो वाला चंक यूज ना करें, अदरवाइज आप मजीद थकेंगे। ओके, सो दिस इज हाउ यू बिगिन, दिस इज हाउ यू स्टार्ट, दैट यू सिट, आप बैठें, आप अपनी रूटीन सामने लाएं, उस रूटीन में से पर्सनल स्पेस के चंक को देखें क्या है, एनालाइज करें, डेली की एवरेज देखें क्या है, उस पर्सनल स्पेस के चंक्स को देख लें क्या क्या है, और उसके मुताबिक फिर चीजों को डिजाइन करें। नंबर 2, मोस्ट एक्टिव चंक ऑफ द डे, मोस्ट एक्टिव पोर्शन ऑफ द डे, जब आप बहुत हाईली अलर्ट है, एक्टिव है, उसको देखें वो कौन सा है, और उस दौरान सबसे हार्ड, हेक्टिक और प्रोडक्टिव चीज करने की कोशिश करें, ताकि वो आपके ब्रेन में जाके बहुत स्ट्रॉन्ग होल्ड रखे, आपको वो चीज याद भी रहे और आप उस चीज को अच्छे से लर्न भी करें। ठीक है, तीसरी एडवाइस आप लोग के लिए टाइम मैनेजमेंट के हवाले से, ये मैं आपको बता रहा हूं, हाउ टू बिगिन, लर्न टू गेट ऑर्गेनाइज्ड। ये इस दौर का सबसे बड़ा मसला डिसऑर्गेनाइज होना है। मैं आपको एक स्टैटिस्टिक बताता हूं, आप लोग हैरान रह जाएंगे कि एवरेज अमेरिकन, अब ये जाहिर है कि इस तरह की रिसर्चेज अमेरिका में हुई हैं, तो इसीलिए मैं वो रिसर्चेज कोट कर रहा हूं। ठीक है, एवरेज अमेरिकन रोजाना एक गुमी हुई चीज, यानी एक चीज जो गुम गई है, या एक ऐसी चीज जो उसको पता नहीं लग रहा कहाँ है, जैसे मिसाल के तौर पे अक्सर होता है, यार मेरा वॉलेट कहाँ गया, मेरा पर्स कहाँ गया, मेरा जो मेरी चाबी कहाँ पर गई, या फलानी चीज कहाँ पर गई। एक एवरेज अमेरिकन एक गुमी हुई चीज को ढूंढने में आधा घंटा लगाता है रोजाना, एवरेज अमेरिकन की यहां पर बात कर रहा हूं। ओके, एक क्वेश्चन आया है कि एवरेज ये जो पर्सनल स्पेस का आपका टाइम है, अगर इस टाइम में वही चीजें याद आएं
मतलब ओवर थिंकिंग हो, द वे आई हैव अंडरस्टूड दिस क्वेश्चन कि ओवर थिंकिंग हो तो क्या करे इंसान, तो ओवर थिंकिंग का हल यही है ना कि आप अपने माइंड को डाइवर्ट करें, उस चीज़ की तरफ लेकर ही ना जाएं जो चीज़ आपको आपका माइंड सोचने पर मजबूर कर रहा है, उसको डाइवर्जन दें, उसको कोई और चीज़ सोचने पर लगाएं। ठीक है, यानी कि कोई डायरी लेकर बैठे, उस डायरी में लिखना शुरू कर दें, ये प्रोडक्टिव एक्टिविटीज़ हैं। या आप जो है वो कुरान की तिलावत शुरू कर दें, अज़कार कर लें, या आप जो है वो अपनी रूटीन डिज़ाइन कर लें, या कोई भी प्रोडक्टिव चीज़ जो आप समझते हैं। इन शॉर्ट अपने माइंड को डाइवर्ट करने की कोशिश करें। ठीक है, पर्सनल स्पेस का ये मतलब नहीं है कि बिल्कुल ही फारिग बैठ जाना है और ओवर थिंकिंग करनी है। पर्सनल स्पेस का मतलब है वो स्पेस, वो चंक आपके टाइम का, आपकी रूटीन का, जब आप टोटली फ्री हैं, आप पे कोई जिम्मेदारी नहीं है और वो टोटली आपका पर्सनल टाइम है। ओके, दिस इज व्हाट आई मीन। ओके जी, तो मैं आप लोगों को जो बता रहा था, ये सवाल का आंसर करते करते मुझे खुद पॉइंट भूल गया। ओके, यस, मुझे याद आ गया। आई वॉज टेलिंग यू कि एक एवरेज अमेरिकन रोजाना आधा घंटा लगाता है लॉस्ट स्टफ को फाइंड करने के लिए, और सपोज एक एवरेज अमेरिकन की 60 साल उम्र है, एवरेज एज जो है 60 ईयर है, तो अकॉर्डिंग टू दैट रिसर्च वो 6 से 7 साल गुमी हुई चीजें ढूंढने में लगा रहा है। 6 से 7 साल तकरीबन, या इससे कम, 3 से 4 साल, जो भी है आप खुद कैलकुलेट कर सकते हैं कि अगर वो 24 घंटे में आधा घंटा जो है वो गुमी हुई चीज ढूंढने में लगा रहा है तो 60 साल में उसे कितना टाइम लगेगा। यानी जस्ट बिकॉज ऑफ बीइंग डिसऑर्गेनाइज्ड, कि वो आता है, चीज को वहां फेंकता है, और वहां फेंक कर कपड़ों को वहां फेंका, जुराबों को वहां फेंका, चाबी को वहां फेंका, वॉलेट को वहां फेंका, और चलो जी सो गए। अब जाहिर है कि जब सुबह उठते हैं तो याद नहीं रहता कि वो चीज कहाँ है, ये चीज कहाँ है, फलानी चीज कहाँ है, तो उसको ढूंढने में ही पूरे दिन में, यानी ऑफिस में जाकर, घर में रहकर, या जो भी, पूरे दिन में आधा घंटा लग जाता है। इसलिए ऑर्गेनाइज्ड रहें, अपनी एक शेल्फ बनाएं, उस शेल्फ में चीज़ें रखना जो है वो सीखें, अपने ड्रॉज बनाएं, फलाने ड्रॉ में ये है, चाबियों का वो कितने रुपए का मिलता है, 200 रुपये खर्च लें, क्या होगा, कितने पैसे लग जाएंगे, वो लाए जिसमें की चेन्स हैंग करते हैं, वो उसको जाकर उसको फिक्स करें वॉल पे, कीज को हैंग करना शुरू कर दें। शू रैक ले लें, शूज़ को वहाँ पर रखना शुरू कर दें। वॉलेट के लिए एक सेपरेट जो है वो ड्रॉ बना लें, ड्रेसिंग का या टेबल का या व्हाटसोएवर, जो भी आपने बनाना है। माय पॉइंट इज के ऑर्गेनाइज्ड होना सीखें। ओके, जितना ऑर्गेनाइज्ड होंगे उतना आपका टाइम जो है वो ज़ाया होने से बच जाएगा। ऑर्गेनाइज होने में ये भी एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको पता हो कि कौन सी चीज़ कहाँ पे पड़ी हुई है। ओके, ताकि आपका टाइम जो है वो ज़ाया ना हो। तो ये 3 बेसिक एडवाइसेस हैं हाउ टू बिगिन। ओके, हाउ टू बिगिन मैनेजिंग योर टाइम, टाइम मैनेजमेंट की जब भी बात होगी। अगली बात, बहुत इंपॉर्टेंट बात जी बिल्कुल, तिलावत से ओवर थिंकिंग जो है वो काउंटर होती है। ओवर थिंकिंग को बस आपने अवॉइड करना है। ओवर थिंकिंग को अवॉइड करने का वाहिद हल यही है कि आप उस टॉपिक को सोचें ही ना, अपने माइंड को डाइवर्ट कर दें। ठीक है जी, और वसवसास को गिव इन ना करें, आउज़ बिल्लाह पढ़ें, क्योंकि ओवर थिंकिंग की बहुत बड़ी सोर्स वसवसास है। शैतान को पता है ना कि आपकी कमज़ोरी क्या है, कौन सा टॉपिक आपको हर्ट करता है, कौन से आपके फियर्स हैं, तो ज़ाहिर है वो वही फियर्स आपके माइंड में लाएगा, आपको ओवर थिंक करवाएगा। वसवसा इसी को तो कहते हैं। किस चीज़ से अल्लाह ने हमें पनाह मांगने का, अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास, क्या मुराद है इससे कि मैं पनाह मांगता हूँ उससे जो वसवसे डालता है लोगों के सुदूर, यानी कि लोगों के सीनों में। तो वसवसों से पनाह मांगनी चाहिए, आउज़ बिल्लाह पढ़ना चाहिए। ओके, अज़कार करने चाहिए। ओके जी, अब एक ग्राफ मैं आप लोगों से डिस्कस करने लगा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट ग्राफ है। और इस ग्राफ को डिस्कस करने से पहले मैं क्रक्स बता दूं आज के लेक्चर का, कि टाइम मैनेजमेंट करने के लिए 2 चीजें जरूरी हैं। नंबर 1, द आर्ट ऑफ प्रायोरिटाइजेशन, लर्निंग द आर्ट ऑफ प्रायोरिटाइजेशन, हाउ टू प्रायोरिटाइज थिंग्स, प्रायोरिटी किस तरह से देनी है टास्क को। ओके, जितने भी कंप्यूटर्स हैं, कंप्यूटर प्रोग्रामर्स या कंप्यूटर इंजीनियर्स इस बात से रिलेट कर पाएंगे, वो टास्क को प्रायोरिटाइज करते हैं। मेमोरी किसको कितनी देनी है, किसको कितनी डिस्क स्पेस देनी है, वो प्रायोरिटाइज करते हैं। मिसाल के तौर पे ब्राउजर भी खुला हुआ है, प्रेजेंटेशन भी खुली हुई है, कॉपी पेस्ट पे एक चीज़ भी लगी हुई है, और
ब्राउजिंग भी हो रही है और एक वीडियो भी देखी जा रही है यूट्यूब पे, तो कंप्यूटर कभी आप टास्क मैनेजर खोल कर देखें, टास्क मैनेजर क्या कर रहा होता है, वो टास्क को प्रायोरिटाइज कर रहा होता है कि किसको कितनी रैम देनी है. ओके, सो फर्स्ट यू नीड टू लर्न द आर्ट ऑफ प्रायोरिटाइजेशन. सेकेंड, यू नीड टू लर्न द आर्ट ऑफ बीइंग फोकस्ड. ओके, जिसको हम कहेंगे फोकस मैनेजमेंट. मेनली ये दो बातें हैं. ठीक है, आई होप आप समझ गए होंगे टाइम मैनेजमेंट के हवाले से. और जो मैंने बेसिक टिप्स दी वो मैं दोबारा रिवाइज कर देता हूं. बेसिक टिप्स में सबसे पहले ये था कि हाउ टू बिगिन. फर्स्ट, आइडेंटिफाई द पर्सनल स्पेस चंक्स इन योर रूटीन. नंबर 2, आइडेंटिफाई द मोस्ट एक्टिव स्लॉट्स ऑफ योर डे. जब आप सबसे ज्यादा एक्टिव होते हैं उनको आइडेंटिफाई करें, जब आप सबसे ज्यादा अलर्ट होते हैं. ठीक है, और इसी तरह मैंने तीसरी आपको दी थी टिप के ऑर्गेनाइज्ड हो जाएं. ओके, चीज़ों के खाने बना लें, सेक्शंस बना लें, चीज़ों को उनकी जगह पे रखना सीख लें. आपका बहुत सा टाइम जो है वो बच जाएगा और आपका टाइम वेस्ट होने से भी बच जाएगा. ओके, नाउ आई एम गोइंग टू डिस्कस दिस ग्राफ विद यू which comes under the topic of the art of prioritization, how to prioritize task. सबसे पहले अपनी रूटीन में से मोस्ट मैंडेटरी टास्क को आइडेंटिफाई करें. एक लिस्ट बनाएं, इस तरफ लिखें नॉट सो इंपॉर्टेंट टास्क, इस साइड पे लिखें मैंडेटरी टास्क. मैंडेटरी टास्क से मुराद है बहुत जरूरी टास्क. अब अगर मैं अपनी लिस्ट बनाऊं तो मैंडेटरी टास्क में क्या आएगा? मैंडेटरी टास्क में नंबर 1, बाजार से दही लाना. ओके, बिकॉज अम्मी ने कह दिया, घर वालों ने कह दिया कि दही लेकर आओ, और पाकिस्तानी मर्द के लिए ऑनर की बात है कि वो बाजार से दही लेकर आए, तो इसलिए इसको मैंडेटरी टास्क में डालें. ओके, अब सिस्टर्स के हवाले से ये नहीं अप्लाई होता, मर्द मुझसे रिलेट कर जाएंगे. तो दिस इज अ मैंडेटरी टास्क, इट कैन नॉट वेट, क्योंकि अगर आप दही नहीं लेकर आए तो मसले पैदा हो जाएंगे. ठीक है, तो इसलिए इसको आप मैंडेटरी की लिस्ट में डालेंगे. इसी तरह पेरेंट्स को टाइम देना, ये मैंडेटरी है, ये ऑप्शनल नहीं है. इट इज समथिंग विच कैन नॉट वेट, ऑल्दो इन सम केसेस इट कैन वेट. मिसाल के तौर पे पेरेंट्स आर ऑल्सो अंडरस्टैंडिंग कि इसको कोई ऑफिस से टास्क मिला है, कोई असाइनमेंट मिली है यूनिवर्सिटी से, सो यस समटाइम्स दे कैन वेट कि फाइन ये आज हमें टाइम अगर नहीं भी देता. पेरेंट्स को टाइम देने से मुराद है कि पेरेंट्स से पूछ लिया कि कोई काम तो नहीं है, या पेरेंट्स की देखभाल कर ली, या ज़रा उनसे कुछ मिनट बात कर ली उनके पास बैठ के. दिस इज समथिंग मैंडेटरी. फैमिली को टाइम देना, अगर आप औलाद याफ्ता हैं, आपके बच्चे हैं, बच्चों को टाइम देना. ठीक है, स्टडी कैन नॉट वेट. फॉर एग्जाम्पल, ये क्वेश्चन फिकी सवाल है, मैं इस पे आता हूं बाद में इंशाल्लाह, जो आपने पूछा है, बट इससे पहले हम इस पे बात कर लें. यू नो, असाइनमेंट कैन नॉट वेट, क्विज कैन नॉट वेट, योर यूनिवर्सिटी रिलेटेड टास्क कैन नॉट वेट, एन एपिसोड ऑन नेटफ्लिक्स कैन वेट, अ वीडियो ऑन यूट्यूब कैन वेट, फेसबुक पे कोई पोस्ट है वो वहीं की वहीं है, इट कैन वेट. नेटफ्लिक्स पे एक एपिसोड वहीं की वहीं है, साल बाद भी वहीं है, 10 दिन बाद भी वही है, 2 दिन बाद भी वहीं है. वो कोई लाइव आ रही है कि उसने एक बार आना है और बस चले जाना है. इसलिए यूज योर कॉमन सेंस, उसको मैंडेटरी से हटा के ऑप्शनल में डाल दें. नेटफ्लिक्स की एपिसोड ऑप्शनल है, यूट्यूब की कोई वीडियो ऑप्शनल है, फेसबुक की कोई पोस्ट ऑप्शनल है. ओके, ऑप्शनल को ऑप्शनल में डालें, मैंडेटरी पर उठा के लाएं. असाइनमेंट को, अपनी ग्रोथ रिलेटेड चीज़ों को, ये मैंडेटरी है मेरे लिए. रैट रेस लगी हुई है, कट थ्रोट कंपटीशन है, मैं कैसे आगे जाऊंगा? कल को मैंने जॉब करनी है, कल को मैंने बिजनेस खड़ा करना है, कल को मैंने जो है वो ऊपर आना है. हाउ विल आई कम इन फ्रंट? कैसे आऊंगा जब तक इस कट थ्रोट कंपटीशन में लोग जो है वो कितनी मेहनत कर रहे हैं और मैं क्या कर रहा हूं? मैं ऑप्शनल चीज़ों को मैंडेटरी में डाले हुए हूं, और मेरी सारी ऑप्शनल चीज़ें विच कैन वेट, विच आर देयर, जो कभी भी देखी जा सकती हैं, वो एंटरटेनमेंट कभी भी ली जा सकती है, वो मैंने मैंडेटरी में डाली हुई है. तो ये लिस्ट अपनी आप बना लें कि मैंडेटरी रोल क्या है और ऑप्शनल रोल मेरा क्या है एक दिन का. ठीक है, एवरेज पे देख लें कि डेली क्या होता है. तो मैंडेटरी को, जब आपके माइंड को मैसेज चला जाएगा कि ये चीज़ मैंडेटरी है,
तो ट्रस्ट मी, माइंड खुद ब खुद प्रोग्राम हो जाएगा। आपको माइंड जो है ना वो चैन से नहीं बैठने देगा जब तक वो आपको वो टास्क नहीं करा लेगा। इस तरह से माइंड काम करता है हमारा, ठीक है। न्यूरो साइंस हमें ये बताती है कि माइंड को जब आपने मैसेज दे दिया कि ये मैंडेटरी टास्क है तो वो खुद ब खुद आपको वो काम कराएगा। ओके जी। सो मैंडेटरी की लिस्ट बन गई, ऑप्शनल की लिस्ट बन गई। अब इस ग्राफ की तरफ जरा हम आते हैं कि व्हाट इज दैट ग्राफ। इसको कहते हैं द प्रायोरिटी मैट्रिक्स, ठीक है। इसको आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं, द प्रायोरिटी मैट्रिक्स, MATRIX। आई विल रियली अप्रिशिएट अगर कोई कमेंट में जो मैं पॉइंट्स बता रहा हूं, मेन पॉइंट्स, उनकी समरी भी बनाता है। जैसे माशाल्लाह 2 लोग ने बनाई, आई रियली अप्रिशिएट, जज़ाकल्लाहु खैर। इसी तरह बनाते जाएं। ये जो ग्राफ है द प्रायोरिटी मैट्रिक्स का, इसके वाई एक्सिस पे हाउ इंपॉर्टेंट इज द टास्क और इसके एक्स एक्सिस पे हाउ अर्जेंट इज द टास्क, ठीक है जी। आई होप यू अंडरस्टैंड वाई एक्सिस एंड एक्स एक्सिस, अनलेस यू आर एन आर्ट स्टूडेंट। वाई एक्सिस ये वर्टिकल एक्सिस होता है, एक्स एक्सिस हॉरिजॉन्टल एक्सिस होता है। अब वाई एक्सिस पे हाउ इंपॉर्टेंट इज द टास्क, एक्स एक्सिस पे हाउ अर्जेंट इज द टास्क। अब सुनते जाएं कि मेरा बताने का मकसद क्या है। एक ऐसा टास्क जो कहां पे लाई कर रहा है, जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट भी है और बहुत ज्यादा अर्जेंट भी है, ओके, जिसकी एक्स एक्सिस की वैल्यू भी बहुत है, वाई एक्सिस की वैल्यू भी बहुत है, वो टास्क प्रायोरिटी नंबर 1 है। कौन सा टास्क? जो इंपॉर्टेंट भी बहुत है, अर्जेंट भी बहुत है। दोनों चीजों में फर्क है। इंपॉर्टेंट टास्क का मतलब है बहुत जरूरी टास्क, अर्जेंट टास्क का मतलब है फौरी करने वाला टास्क। दोनों में फर्क है। मिसाल के तौर पे लेट मी गिव यू एन एग्जांपल। इलेक्ट्रिसिटी का बिल जमा कराना है, इंपॉर्टेंट है, अगर नहीं कराएंगे बिजली कट जाएगी। लेकिन क्या ये अर्जेंट है? नहीं। लेट्स से 1 तारीख को बिल आया, 7 तारीख इसकी डेडलाइन है। इट कैन वेट, यस इट कैन वेट अ बिट। क्या वेट करने से कोई नुकसान हो रहा है? नहीं, कोई खास नुकसान नहीं हो रहा है। ओके फाइन, आई एम टेलिंग यू दिस इज हाउ कंप्यूटर वर्क्स। ओके, और अल्लाह ने हमारा ब्रेन कंप्यूटर से भी ऊपर बनाया। जितने सक्सेसफुल लोग हैं वो इस तरह सोचते हैं। ओके, इट कैन वेट, यस इट कैन वेट, वेट से कोई नुकसान भी नहीं है खास। ओके, इसको प्रायोरिटी नंबर 2 या 3 पे डाल दो। हाउएवर, अगर ये इंपॉर्टेंट भी है और अर्जेंट भी है, मिसाल के तौर पे स्कूल की असाइनमेंट कब सबमिट करानी है? 2 दिन बाद। इलेक्ट्रिसिटी बिल कब देना है? 7 दिन बाद। तो ज्यादा इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंस में दोनों ऑलमोस्ट सेम है, क्योंकि बिजली का बिल नहीं जमा कराएंगे तो बिजली कट जाएगी। ये मैं आपको एक जनरल सी एग्जांपल दे रहा हूं जस्ट टू गिव यू एन आइडिया कि आप लोग किस तरह से ट्रैक आउट कर सकते हैं अर्जेंट और इंपॉर्टेंट टास्क को। लेकिन असाइनमेंट अर्जेंट भी है क्योंकि 2 दिन बाद डेडलाइन है, इंपॉर्टेंट भी है, तो दिस शुड बी योर फर्स्ट प्रायोरिटी। सब छोड़ के असाइनमेंट को ऊपर ले आए, दिस इज माय नंबर 1 टास्क। ओके, अब ये आपने खुद करना है, ये मैं आपको ज्यादा गाइड नहीं कर सकूंगा क्योंकि आपकी रूटीन आप बेहतर जानते हैं। लेकिन मैं अपनी लाइफ में इसी तरह अप्लाई करता हूं कि अर्जेंट क्या है, इंपॉर्टेंट क्या है, लेस इंपॉर्टेंट क्या है, लेस अर्जेंट क्या है, और उसके मुताबिक चीजों को प्रायोरिटाइज कर लेता हूं 1 2 3 4। इस तरह मेरे लिए आसानी हो जाती है कि ज्यादा टाइम इसको देना है, थोड़ा टाइम इसको देना है, कम टाइम इसको देना है, और इट कैन वेट तो इसको वैसे ही साइड पे लगा दो। ठीक है जी। आप यकीन करें जब आप इस तरह से चलेंगे, चीजों को लिख के डायरी पे या नोट पैड पे, आप रिलैक्स हो जाएंगे। ट्राई दिस। आप इतना रिलैक्स हो जाएंगे कि आपकी टेंशनें खत्म हो जाएंगी। आपकी वो टेंशनें जो ओवर थिंकिंग की वजह से आती हैं वो साइड पे लग जाएंगी क्योंकि आपने चीजों को हल कर लिया है। ओके, ये मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट एडवाइसेस यहां पर दे रहा हूं जो कि आजमाई शुदा है, प्लस वो बड़े बड़े मोटिवेशनल स्पीकर्स प्लस ट्रेनर्स की बातें हैं, साइकोलॉजिस्ट की बातें हैं। ठीक है जी। आप पिक्चर खुद ही सर्च कर लें, द टाइम मैट्रिक्स, द प्रायोरिटी मैट्रिक्स। ठीक है जी। वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस की मैंने यहां पे बात की। ओके जी। जो टास्क हाईली इंपॉर्टेंट है, हाईली अर्जेंट है, उसको नंबर 1 पे रखें, डू इट फर्स्ट। जो टास्क हाईली इंपॉर्टेंट है लेकिन इतना अर्जेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट बहुत ज्यादा है लेकिन अर्जेंट इतना नहीं है, उसको नंबर 2 पे रखें। जो टास्क अर्जेंट है बहुत ज्यादा और इंपॉर्टेंट इतना ज्यादा नहीं है, अर्जेंट बहुत ज्यादा है,
امپورٹنٹ اتنا زیادہ نہیں ہے اس کو نمبر 3 پہ رکھیں. اس کے بارے میں آپ سوچیں کہ کیا ٹاسک ہو سکتا ہے جو امپورٹنٹ اتنا نہیں ہے لیکن ارجنٹ بہت زیادہ ہے. ٹھیک ہے, یہ آپ نے سوچنا ہے کہ آپ کی روٹین میں ایسا ٹاسک کیا ہے, اس کو آپ نمبر 3 پہ رکھ دیں. ٹھیک ہے, مثال کے طور پہ چلیں میں آپ کو اس کی مثال دے دیتا ہوں. آپ کا بیسٹ فرینڈ ہے یا آپ کی بیسٹ فرینڈ ہے, اس نے آپ کو کہا کہ یار مجھے تم سے ابھی بات کرنی ہے. اب آپ کو پتا ہے کہ ہے تو یہ ارجنٹ, لیکن یہ اتنا بھی امپورٹنٹ نہیں ہے کہ اگر وہ مجھ سے بات نہیں کرے گا تو ظاہر ہے اس کی موت واقع نہیں ہو جائے گی. کوئی ہوگی ارجنٹ بات ہوگی تو اس کو اتنا ٹائم نہ دیں, آپ اس سے پوچھ لیں واٹ از اٹ. اگر آپ ضروری کام کر رہے ہیں, غور سے بات سنیں, اگر آپ ارجنٹ پلس امپورٹنٹ کام کر رہے ہیں اور بیچ میں میسج آ جاتا ہے کہ اٹس ویری ارجنٹ, تو آپ پوچھ لیں. آپ ایک دم سے جو ہے وہ فوراً سے ٹائم نہ دے دیں, آپ پہلے پوچھ لیں, کیونکہ ہو سکتا ہے کہ وہ ارجنٹ تو ہو لیکن وہ بہت امپورٹنٹ ٹاسک نہ ہو, تو آپ اسے سمجھا دیں کہ اٹ کین ویٹ. ٹھیک ہے, تو اس کو آپ نمبر 3 پہ لے آئیں. اور وہ ٹاسک جو نہ ہی ارجنٹ ہے نہ ہی امپورٹنٹ ہے اس کو نمبر 4 پہ لے آئیں, اس کو لیسٹ پرائیورٹی بنا لیں اپنی. مثال کے طور پہ مووی دیکھنی ہے, اب مووی دیکھنے کا چسکا پڑ گیا ہے کہ دیکھنی ہے, تو بھائی نہ یہ امپورٹنٹ ہے, مووی دیکھنے سے آپ کی گروتھ نہیں رک جائے گی, آپ کی گروتھ نہیں ہو جائے گی, نہ مووی نہ دیکھنے سے آپ کی گروتھ رک جائے گی. اس لیے یہ نہ ارجنٹ ہے نہ یہ اتنا زیادہ امپورٹنٹ ہے, اس کو نمبر 4 پہ لیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ وہ چیز جو نہ ارجنٹ ہے نہ امپورٹنٹ ہے اس کو نمبر 1 پہ لے کر آئے ہوئے ہیں, اور اس طرح کی ڈھیر ساری چھوٹی چیزیں جمع ہوئی ہیں, تو وہ نمبر 1 پہ ہیں, وہ ہمیں سٹریس کاز کر رہی ہیں, وہ ہمارے ٹائم کو جو ہے مس مینیج کر رہی ہیں. اور جو امپورٹنٹ چیزیں ہیں, مینڈیٹری چیزیں ہیں, جو ارجنٹ بھی بہت ہیں, جو امپورٹنٹ بھی بہت ہیں, وہ نمبر 4 پہ ہیں. تو دیٹس دا ریزن کہ ہم سے ٹائم مینیج نہیں ہوتا, اور دیٹس دا ریزن کہ ہماری چیزیں جمع ہوئی جاتی ہیں, وہ چنک بن جاتا ہے اور پھر سٹریس بن جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو ویری امپورٹنٹ ایڈوائس, پرائیورٹی میٹرکس کو سمجھیں, اپنی مینڈیٹری اور آپشنل کاموں کی لسٹ بنائیں, ہائیلی ارجنٹ ہائیلی امپورٹنٹ کاموں کو نمبر 1 پہ رکھیں, ہائیلی میں دیکھ کر آپ کو بتاتا ہوں, ہائیلی امپورٹنٹ اینڈ اے بٹ لیس ارجنٹ کو نمبر 2 پہ رکھیں, ویری ارجنٹ بٹ لیس امپورٹنٹ کو نمبر 3 پہ رکھیں, اور لو ارجنسی اور لو امپورٹنس کو نمبر 4 پہ رکھیں. اوکے, آئی ہوپ یو آر فالوئنگ می. دس از کالڈ دی پرائیورٹی میٹرکس. نیکسٹ ایڈوائس ٹو یو. ٹھیک ہے, میں نے دوبارہ ریوائز کرتا ہوں. ٹائم مینجمنٹ کے لیے 2 چیزیں, 2 آرٹ لرن کرنا بہت ضروری ہے. نمبر 1 دی آرٹ آف پرائرٹائزیشن, نمبر 2 دی آرٹ آف فوکس مینجمنٹ. ٹھیک ہے, پرائرٹائزیشن کی ہم نے بات کر لی ہے, چیزوں کو پرائرٹائز کیسے کرنا ہے. اب ہم بات کرنے والے ہیں فوکس مینجمنٹ کیسے کرنی ہے. اوکے, بہت سے لوگ شکایت کرتے ہیں کہ میں آؤٹ آف فوکس ہو جاتا ہوں, میں ایک بک پڑھتے پڑھتے 5 منٹ بعد فوکس میرا ہٹ جاتا ہے, یا میں پرستان میں پہنچ جاتا ہوں, یا میں جو ہے وہ کسی فٹ بال میچ میں پہنچ جاتا ہوں, یا میں جو ہے وہ ظاہر ہے کہ اپنی ہی کسی دنیا میں خیالی پلاؤ میں پہنچ جاتا ہوں. تو یہ ڈی فوکس ہونا کہتے ہیں اسے. ٹھیک ہے, سو ہاؤ کین وی امپروو آور فوکس؟ ویری امپورٹنٹ, ویری گڈ کوشچن, اینڈ دس از سم تھنگ جس پہ بہت سی ٹیڈ ٹاکس موجود ہیں. ٹھیک ہے, میں آپ کو ان کا نچوڑ بتاتا ہوں. ویسے میری ایڈوائس ہے آپ خود بھی ان چیزوں کو جا کر سنیں. ڈی فوکس ہونے کی بہت بڑی وجہ یہ ہوتی ہے کہ انسان ڈس آرگنائزڈ ہوتا ہے. انسان اس ٹائم کو یوٹیلائز نہیں کر رہا ہوتا ہے جو ٹائم وہ کام کرنے کا ہوتا ہے, فلانی چیز کے کام کرنے کا ہوتا ہے. مثال, ہمارے اسٹوڈنٹ لائف کی بات کرتے ہیں. ہمارے اسٹوڈنٹ یونیورسٹی میں کیا کرنے جاتے ہیں؟ پڑھنے کے لیے جاتے ہیں. یہ تو ہو گئی ایک فیکچوئل بات, لیکن کیا ہم واقعی وہاں جا کے پڑھتے ہیں؟ میجورٹی وہاں پر افیئرز بنانے کے لیے جاتے ہیں, جو سیدھی سی بات ہے. میجورٹی وہاں پر جو ہے وہ انٹرٹینمنٹ کرنے جاتے ہیں. میجورٹی وہاں پر جو ہے سوشلائزیشن کرنے جاتے ہیں. آلدو سوشلائزیشن کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے, سوسائٹیز جوائن کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے, انٹرٹینمنٹ یونیورسٹی میں کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن یہ چیزیں پرائیورٹی نہیں ہے یونیورسٹی جانے کی. یونیورسٹی جانے کے حوالے سے, یونیورسٹی ہم جاتے ہیں کلاسز اٹینڈ کرنے, کلاسز کو بہت غور سے سننے,
نوٹس بنانے, لائبریری وزٹ کرنے وغیرہ وغیرہ. اب ہوتا یہ ہے کہ ہم یہ کام یونیورسٹی کے ٹائم میں نہیں کر رہے. یونیورسٹی کے ٹائم میں بھی ہم انٹرٹینمنٹ کر رہے ہیں, ہم سوشلائزیشن کر رہے ہیں ضرورت سے زیادہ. ہم اس ٹائم میں بھی اپنی پرسنل چیزیں کر رہے ہیں اور گھر آ کے بھی پرسنل چیزیں کر رہے ہیں. اور پھر کیا ہوتا ہے کہ ہمیں جب پڑھنے کی باری آتی ہے تو بہت ہی اچھا ہوتا کہ ہم نے پڑھنے کے ٹائم پڑھا ہوتا اور ایگزامز کے دنوں میں ہم ریلیکسڈ ہوتے. لیکن ہوتا کیا ہے کہ وہ پڑھنے کا جو ٹائم تھا اس ٹائم ہم نے نہیں پڑھا, اس ٹائم ہم ڈی فوکس تھے, اس ٹائم ہم اور چیزوں میں لگے ہوئے تھے. اب جب پڑھنے کا ٹائم آیا ہے تو ظاہر ہے کہ دماغ پہ اتنا کچھ چڑھا ہوا ہے تو اس نے ڈی فوکس ہی ہونا ہے نا. اس نے کبھی سیل فون پکڑنا ہے انگزائٹی کی وجہ سے آپ کے ہاتھ میں, کبھی اس نے یوٹیوب کھول لینی ہے, کبھی اس نے جو ہے وہ نیٹ فلکس کھول لینا ہے, کبھی اس نے کچھ کھول لینا ہے, کبھی واٹس ایپ کھول لینا ہے, کیونکہ اب وہ پینک ہو رہا ہے آپ کا مائنڈ. اسے پتہ ہی نہیں کہ میں اتنا سلیبس کور کیسے کروں گا. سملرلی جو آپ کی جاب کی ٹائمنگز ہیں تو جاب کی ٹائمنگز میں جاب کرنی ہے تاکہ گھر آ کے کوئی ٹاسک نہ ہو. ہوتا یہ ہے کہ اسٹوڈنٹس یونیورسٹی اور اسکول جاتے ہیں, وہاں پر صرف انٹرٹینمنٹ کرتے ہیں یا افیئرز بناتے ہیں, جا کے وہاں پر سوشلائز کرتے ہیں, جا کر وہاں پر ہلا گلا کرتے ہیں, کلاسز بھی بنک کرتے ہیں. اس سے یہ ہوتا ہے کہ جو کام اس ٹائم پہ کرنے والا تھا وہ کام اب کسی اور ٹائم پہ کرنے والا ان کے سر پہ پڑ جاتا ہے اور پھر ان کے دوسرے کاموں کے ٹائم جو ہے وہ ڈسٹرب ہوتے ہیں. مثال کے طور پہ جو ٹائم فیملی کو دینا تھا یا جو ٹائم جو ہے انہوں نے سپوز انٹرٹینمنٹ کو دینا تھا یا جو ٹائم انہوں نے اسکل بلڈنگ کو دینا تھا, اب اس ٹائم پہ بھی ان کو پڑھنا پڑے گا, اب اس ٹائم پہ بھی ان کو اسائنمنٹس کرنی پڑیں گی, اب اس ٹائم پہ بھی ان کو سلیبس کور کرنا پڑے گا, جس سے ان پر پریشر آئے گا, اچھا خاصا مینٹل سٹریس آئے گا. گھر والے بھی پریشان ہو جاتے ہیں کہ یار یہ بندہ غائب ہی رہتا ہے, کہاں ہوتا ہے, کیا کرتا ہے, اتنی کیا رسپانسبلٹی آ گئی, اتنی کیا آفت آ گئی. تو میرا پوائنٹ سمجھنے کی کوشش کریں, جب یو ول لرن ٹو ڈو تھنگز آن ٹائم, جو ان کا سلاٹ ہے کرنے کا, جب اس سلاٹ میں آپ کریں گے تو آپ ڈی فوکس نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے, جیسے میں اے لیول کے اسٹوڈنٹس کو اکثر ایڈوائز کرتا ہوں کہ آپ کے پاس اسکول میں 7 to 8 آورز ہوتے ہیں, یعنی آپ 7-8 بجے اسکول جاتے ہیں, 2 بجے آپ واپس آتے ہیں. او لیولز اے لیولز کے اسٹوڈنٹس کی بات کر رہا ہوں, 6 گھنٹے چلے لگا لیں, 6 گھنٹے ڈیلی. کیا اس میں 3 سے 4 سبجیکٹس کور نہیں ہو سکتے ڈیلی کے ڈیلی؟ کیا آپ لائبریری جا کر جو ہے وہ اسی وقت کور نہیں کر سکتے, ریوائز نہیں کر سکتے, تاکہ گھر میں آ کے اللہ کے بندوں آپ ریلیکس ہوں, آپ فٹ بال کھیلیں, آپ کرکٹ کھیلیں, آپ ویڈیوز دیکھیں, آپ اپنے سکلز بلڈ کریں, آپ ایکسرسائز کریں, آپ پارکس میں جائیں, آپ جو ہے گھر والوں کے ساتھ بیٹھیں, کوئی ڈاکومنٹری دیکھیں, کوئی ٹائم دیں. وہ آپ نے کرنا نہیں ہے. ادھر جا کے بھی آپ نے 6-7 گھنٹے ضائع کرنے ہیں, پھر اس کی وجہ سے اکیڈمی بھی جانا ہے, اکیڈمی جا کے بھی ٹائم ضائع کرنا ہے. نہ اکیڈمی میں پڑھنا ہے نہ اسکول میں پڑھنا ہے, تو پھر پڑھنا کب ہے؟ پڑھنا ہے جب ایگزامز جو ہے وہ قریب آئے ہوں گے. تو اسکول کی فیس بھی ضائع, اکیڈمی کی فیس بھی ضائع, وقت بھی ضائع, سلیبس بھی کور نہیں ہوا, سٹریس بھی مائنڈ پہ لیا ہے, پوزیشن وہیں کی وہیں ہے, کوئی گریڈ اچھا نہیں آیا ہے. ایٹ دی اینڈ نہ آپ دنیا میں ترقی کر پائے, نہ آپ پرسنالٹی وائز ترقی کر پائے, اور صرف آپ نے کیا دیکھا ہے, نیٹ فلکس کی چند ایپیسوڈز دیکھی ہیں اور پھڑیاں مار لی ہیں دوستوں کے سامنے کہ میں نے گیم آف تھرونز بھی مکا دی, میں نے فلانی ٹی وی سیریز بھی مکا دی. اب گیم آف تھرونز مکانے سے جاب تو آپ کو نہیں ملے گی نا, گیم آف تھرونز ختم کرنے سے بزنس تو آپ کا اسٹیبلش نہیں ہوگا نا. تو اس لیے کوئی عقل کو ہاتھ, کوئی اپنے عقل کو ایکٹیویٹ کریں, کچھ تو کامن سینس یوز کریں, اپنے مائنڈ کو سمجھائیں کہ جو ٹائم پہ جو کام ہونے والا ہے وہ میں اسی ٹائم پہ کروں گا. ٹھیک ہے جی, اس سے آپ کا فوکس امپروو ہوگا. یو ول بی مور فوکسڈ کہ نہیں یہ ٹائم پڑھنے کا ہے, سو اس ٹائم پہ کچھ اور نہیں میں نے کرنا. ٹھیک ہے, انفیکٹ میں آپ کو ایک بڑی زبردست بات بتاتا ہوں. یہ بہت زبردست ایک آتھر ہے, اس آتھر نے ایک بک لکھی, میں اس آتھر کا آپ کو نام بھی بتاتا ہوں تاکہ یہ بک کو آپ پڑھ بھی سکیں, بائی آؤٹ بھی کر سکیں. اس آتھر کا نام ہے پیٹر ڈرکر, اوکے, اور اس کی فیمس بک ہے دا افیکٹو ایگزیکٹو. اٹ از اے ہائیلی ریکمینڈیڈ ریڈنگ, دا افیکٹو ایگزیکٹو, اینڈ دی آتھرز نیم از پیٹر ڈرکر. سو ان دس بک ہی ڈسکسز 3 stages, اوکے, of time management اور 3 steps of time management. Number 1, analyze your time, جو میں نے آپ کو کرکس بتا دیا ہے.
पूरा एनालिसिस कर लें अपने टाइम का कि मेरा 24 घंटे कैसे गुजरता है। उन 24 घंटे में मैंडेटरी टास्क क्या है, ऑप्शनल टास्क क्या है, उन 24 घंटों में पर्सनल स्पेस क्या है, उन 24 घंटों में सबसे एक्टिव टाइम का चंक कौन सा है और मैं कितना ऑर्गेनाइज्ड हूं। नंबर 2, कट बैक अनप्रोडक्टिव डिमांड्स। ये बात हो गई प्रायोरिटाइजेशन की। ये मैं आपको क्रक्स बता रहा हूं कि इस बुक का, कि अनप्रोडक्टिव डिमांड्स को कट डाउन कर दें। ऑप्शनल को ऑप्शनल में ले आए, मैंडेटरी को मैंडेटरी में ले आए, और मैंडेटरी को ज्यादा टाइम देना शुरू कर दें, प्रायोरिटी नंबर 1 देना शुरू कर दें, ऑप्शनल को प्रायोरिटी नंबर 3 या 4 देना शुरू कर दें। ओके। नंबर 3, जो बात मैं अभी कर रहा था, एम टू कंप्लीट टास्क इन लार्ज चंक्स ऑफ टाइम। फोकस मैनेजमेंट, फोकस रहना सीखें, अपने माइंड को टेम करें फोकस रहने के लिए। लोग कहते हैं मैं फोकस नहीं हूं, मैं फोकस नहीं हूं, मैं फोकस से आउट हो जाता हूं। तो भाई इसकी कोई मिरेकल पिल नहीं है, मेरे पास कोई दवाई नहीं है, या डॉक्टर्स के पास कोई दवाई नहीं है कि वो दवाई आपको देंगे तो आप अचानक से फोकस हो जाएंगे। आपका माइंड है, आपने इसे टेम करना है, आपने इसे सिखाना है कि फोकस हो। डी फोकस होना भी आपने ही सिखाया है, तो अब आपने इसे फोकस होने की आदत डालनी है। फोकस होने की आदत कैसे डालनी है, मैं आपको पर्सनल एग्जांपल देता हूं। यकीन करें बहुत पर्सनल एग्जांपल है, ये मैं बताता नहीं होता, लेकिन मैं इसलिए बता रहा हूं कि ये चीज मैंने खुद अप्लाई की है। मैं CSS के एग्जाम दिए थे 2013 में, और मैंने 2 बार एग्जाम्स दिए, एक बार मैंने क्लियर भी किया है, लेकिन मेरी एलोकेशन नहीं हुई थी, और उसके बाद जाहिर है कि मैंने ट्राई फर्दर नहीं किया। तो मैंने CSS की जब पहले साल प्रेपरेशन की थी 2013 में, मैं वो टीनेजर था जो 10 मिनट भी बैठ के किताब नहीं पढ़ सकता। ये मैं उस दौर की बात कर रहा हूँ, ठीक है। रिलीजियस बुक्स में पढ़ लेता था क्योंकि वो मेरा इंटरेस्ट था, लेकिन ये चीज़ें हिस्ट्री और पाकिस्तान की हिस्ट्री और एवरीडे साइंस वगैरह, ये मैं 10 मिनट में फोकस मेरा आउट हो जाता था। और एसेज पढ़ना लंबे लंबे, ठीक है। अब मैं आपको टिप्स देने लगा हूँ फोकस रहने की। मुझ जैसा टीनेजर उस दौर में मैं टीनेजर ही था, मुझ जैसा टीनेजर उस दौर में अगर दिन में 12-12 घंटे पढ़ सकता है फोकस रह के, यकीन करें मेरा एवरेज जो बुक रीडिंग थी कि मैं एक दिन में 10 से ज़्यादा पेजेस नहीं पढ़ सकता था, ठीक है। और एक टाइम आया था कि मैं एक दिन में 400-400 पेजेस भी पढ़ता था। कैसे पढ़ता था, इसकी एक एक्टिविटी होती है स्किमिंग, कि यू स्किम थ्रू थिंग्स। ओके, आपकी इतनी स्पीड तेज हो जाती है पढ़ने की, चीज़ों को पिकअप करने की इतनी स्पीड आपकी तेज हो जाती है विद प्रैक्टिस। आप स्किम करते हैं और आपको पता लगता रहता है कि इस बुक में क्या लिखा हुआ है और क्या इस पेज पे बात हो रही है। तो स्किमिंग कर करके कम अज कम मेरी 400 पेजेस पर डे की एवरेज बन गई थी। मैं एग्जैजरेट नहीं कर रहा। मैंने हिस्ट्री, इस्लामिक हिस्ट्री की बहुत बुक्स पढ़ी उस दौर में, 5 से 6 किताबें मोटी मोटी पढ़ी, और मेरी एवरेज रीडिंग जो है वो कम अज कम 200 से 400 पेजेस हो गई थी। मैक्सिमम 400 और एवरेज कह लें तो तकरीबन 200-250 जो है वो, मैक्सिमम मैं 400 पेजेस तक भी पढ़ लेता। कैसे? इसी तरह आदत डाल के माइंड को, सेल फोन को साइड पे रखा, फेसबुक को साइड पे रखा। शुरू में थोड़ी तकलीफ हुई, शुरू में ग्रेटिफिकेशंस आती थी, शुरू में जो है वो ख्वाहिशात आती थी कि नहीं नहीं देखो तो सही। अपनी ग्रेटिफिकेशंस को कंट्रोल करना सीखा, माइंड को टेम किया, करते गए 2 दिन तकलीफ हुई, 3 दिन तकलीफ हुई, 5 दिन तकलीफ हुई, आहिस्ता आहिस्ता हैबिट बन गई, मज़ा आने लगा, बुक रीडिंग में मज़ा आने लगा, फोकस रहने में मज़ा आने लगा, और फिर उसको स्ट्रेंथन किया मज़ीद। ओके, तो यू हैव टू टेम योर माइंड। 10 पेजेस पर डे से मैंने शुरू किया, फिर एक हफ्ते बाद 20 पेजेस पर डे, फिर तकरीबन 3-4 दिन बाद 30 पेजेस पर डे, फिर आहिस्ता आहिस्ता 100 पेजेस पर डे, फिर 200 पेजेस पर डे, ठीक है। फिर वो आपकी रीडिंग तेज हो जाती है, आपको स्किमिंग की आदत हो जाती है, आपके स्किल्स शार्पन हो जाते हैं, एनालिटिकल स्किल्स। आपको पेज देख के ही 3-4 वर्ड से पता लग जाता है कि इस पेज पे क्या लिखा हुआ है, क्या बात हो रही है। ओके, दिस इज कॉल्ड स्किमिंग। ये चीज़ें कैसे आएंगी? प्रैक्टिस के साथ आएंगी। इसलिए प्रैक्टिस करें, फोकस रहने की प्रैक्टिस करें। जो काम जब करना है उसको फोकस रह के करें। अब एक बंदा बेड पे रह के पढ़ रहा है तो क्या ख्याल है वो फोकस्ड है? 5 मिनट बाद उसको नींद आ जानी, उसने बेड पे ही सो जाना। बेड कोई पढ़ने वाली जगह है? बंदा पूछे। बेड कोई इंपॉर्टेंट टास्क करने वाली जगह है?
وہی بندہ ایک ٹیبل بناتا ہے, بندہ اسٹڈی روم بناتا ہے, بندہ جو ہے وہ ایک ماحول بناتا ہے کام کرنے کا. ماحول بنے گا تو کام ہوگا نا, ایسے کیسے کام ہوگا؟ اوکے اس لیے فوکس مینجمنٹ کے لیے, فوکس رہنے کے لیے اپنے مائنڈ کو فوکس کی عادت ڈالیں. دیٹ از دی اونلی سولوشن اینڈ دی اونلی ٹپ فرام مائی سائڈ. اونلی یو کین ڈو اٹ. کوئی میجک پل نہیں ہے, کوئی جو ہے وہ بندہ آپ کو فوکس نہیں کرائے گا آگے. اسٹکی نوٹس رکھیں, ان اسٹکی نوٹس کو لگائیں الماریوں پہ, بیڈ پہ, ڈورز پہ, بک شیلف پہ, جہاں بھی آپ نے لگانا ہے, تاکہ وہ آپ کے مائنڈ کو جاتی رہے بات کہ میں نے کرنا ہے, میں نہیں کرنا ہے, میں نہیں کرنا ہے. مائنڈ خود بخود فوکس ہو جائے گا. اوکے سو پریکٹس میکس پرفیکٹ. پریکٹس کریں فوکس رہنے کی, آپ لوگ جو ہے وہ فوکس ہو جائیں گے. دیٹ از مائی بیسٹ ٹپ ٹو آل آف یو, جو میں ایکسپیرینس سے بتا رہا ہوں کہ میں کس طرح فوکس ہوا تھا پڑھنے میں. اوکے جی. سو Number 2 thing with regards to time management is that you have to learn to be focused. آپ کو focus management ٹھیک کرنی ہے, اور focus management in short یہ ہے کہ آپ جو ٹائم جس کام کے کرنے کا ہے وہ کام اس ٹائم پہ کریں, اس کام کو پینڈنگ نہ چھوڑیں, کچھ بھی کر کے وہ کام اس ٹائم پہ کر لیں. اور اگر خدا نہ خواستہ وہ کام اس ٹائم پہ نہیں ہوتا یا کسی اور ذمہ داری کی وجہ سے رہ جاتا ہے, تو پھر اس کو کل کمپلیٹ کر لیں, اس کو مزید پینڈنگ نہ چھوڑیں. ٹھیک ہے, تو یہ چیز آپ کو سکھانی پڑے گی اپنے مائنڈ کو. دیٹ از دی اونلی سولوشن. اس کے لیے آپ کو پین آف ڈسپلن لینی پڑے گی, کڑوی گولی لینی پڑے گی. دیٹ از دی اونلی سولوشن. اور لاسٹ جو میں آپ لوگوں سے بات کرنے لگا ہوں اسلامک پرسپیکٹیو کے حوالے سے. ٹھیک ہے, کہ اسلامک پرسپیکٹیو بہت ہی زبردست پرسپیکٹیو میں آپ سب کو دینے والا ہوں, جو آپ کو بہت زیادہ ہیلپ آؤٹ کرے گا ٹائم مینجمنٹ کے حوالے سے. قرآن کی یہ آیات کو بار بار مائنڈ میں لایا کریں. یقین کریں جو بندہ دین کے جتنا قریب ہے, جو قرآن مجید کو جتنا زیادہ سمجھے گا, جو احادیث کو بہت اچھے سے سمجھے گا, وہ بندہ ویسے ہی فوکس سے بھی آؤٹ نہیں ہوگا اور ٹائم مینجمنٹ بھی اس کا اچھا ہوگا, کیونکہ وہ ٹائم کی قدر کرے گا. پہلی تو بات اللہ تعالیٰ نے ٹائم کا کس آیت میں ذکر کیا ہے؟ سورہ العصر میں ذکر کیا. وَالْعَصْرِ إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ. زمانے کی قسم ہے, ٹائم کی قسم ہے, انسان خسارے میں. یقین کریں جتنا آپ ٹائم ضائع کریں گے آپ کا خسارہ بڑھتا جائے گا. اکارڈنگ ٹو دس آیا, جو ٹائم کو جس طرح سے استعمال کرے گا اس کا خسارہ یا اس کا فائدہ اس کے مطابق ڈیفائنڈ. ٹائم کو زیادہ ضائع کریں گے زیادہ خسارہ ہے, کم ضائع کریں گے کم خسارہ ہے. اچھا یوز کریں گے تو آپ کی لائف بہت اچھی ہو جائے گی. اوکے میں آپ کو کچھ آیات سناتا ہوں ٹائم کے حوالے سے. پہلے تو یہ آیات سن کے میں حیران رہ گیا کہ انسان کے پاس کتنا کم ٹائم ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے شاید ساری عمر کے لیے زندہ رہنا ہے, یا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے رہنا ہی اس دنیا میں, ہم نے دوسری دنیا میں جانا ہی نہیں ہے, اور نہ ہمیں ڈیتھ آئے گی, نہ ہم پہ کوئی ذمہ داری آئے گی. تو اس حوالے سے اس آیت پہ غور کریں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ انسان کو کیا بتا رہے ہیں. سورہ نازیات ہے, چیپٹر نمبر 79, اور اس کی ورس نمبر 46 میں آپ سب کے سامنے پڑھنے والا ہوں. اٹ ول چینج یور پرسپیکٹیو ٹورڈز ٹائم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. کأنہم یوم یرونہا لم یلبسوا الا عشیۃ او ضحاہا. It will be on the day they see it. اس دن جب یہ قیامت کو دیکھیں گے, جب یہ عذاب کو دیکھیں گے, یا جب یہ اللہ کے سائنس کو دیکھیں گے, as though they had not remained in the world except for an afternoon or a morning thereof. تو یہ کہیں گے کہ ہم تو دنیا میں شاید ایک دوپہر تک کے لیے رہے ہیں, یا شاید ایک صبح ہم نے گزاری ہے, صبح کا تھوڑا سا چنک ہم نے دنیا میں گزارا ہے. کیونکہ اصل میں تب پتہ لگے گا کہ ٹائم کی کتنی امپورٹنس تھی. اور دنیا کی زندگی کمپیئر ٹو ہیئر آفٹر کچھ بھی نہیں ہے. مطلب اٹ از لائک اے ڈراپ ان دی اوشن. اگر ٹائم کے حوالے سے بات کی جائے, دنیا کی زندگی کتنی ہے؟ 50 سال, 60 سال, 70 سال, 75 سال. اس 75 سال میں 60 سال میں اگر آپ کو کچھ غم آ بھی جاتے ہیں, آپ کو کچھ پینز آ بھی جاتی ہیں, آپ کے ساتھ کچھ حادثہ ہو بھی جاتا ہے, ریمین فوکسڈ. میرا فوکس کیا ہے؟ میں نے جنت میں جانا ہے, میں نے پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی کمپنی کو پانا ہے, میں نے جنت میں ایک محل لینا ہے, اور میں نے اپنے فیملی والوں کو بھی ساتھ لے کر جانا ہے. اور یہی سب کی نیت ہونی چاہیے کہ میں نے باقیوں کو بھی ساتھ لے کر جانا ہے. دس شوڈ بی یور فوکس. جس بندے کا یہ فوکس ہے کہ میں نے جنت میں جانا ہے, میں نے اللہ کے قریب جانا ہے, میں نے اللہ کا دیدار کرنا ہے, وہ بندہ ٹائم کو ضائع کر ہی نہیں سکتا.
وہ بندہ یہ فالس ورلڈ کی پین سے ڈپریس ہو ہی نہیں سکتا. وہ بندہ جو ہے کبھی ڈی فوکس ہو ہی نہیں سکتا. وہ بندہ چھوٹی چھوٹی ٹینشنوں اور چھوٹی چھوٹی دنیا کی یہ جو پینز ہیں کمپیئر ٹو دا پین آف دا ہیئر آفٹر, خدا نہ خواستہ اگر عذاب ہو گیا, اٹ از نتھنگ کمپیئر ٹو ہیئر آفٹر. تو اس آیت کے مطابق دنیا کی زندگی کچھ بھی نہیں ہے. دنیا میں جو ہم ٹائم گزار رہے ہیں کچھ بھی نہیں ہے. اس لیے اس کو آخرہ میں انویسٹمنٹ کے لیے استعمال کریں, اس کو جنت میں ریچ کرنے کے لیے استعمال کریں. اپنا پرسپیکٹیو ہی چینج کر لیں. یقین کریں جو بندے کا فوکس جنہ ہے, جو بندے کا فوکس از ٹو ریچ نیئر اللہ سبحانہ و تعالی, جس بندے کا فوکس ہیئر آفٹر ہے, اس کی دنیا کی ٹینشنیں اتنی سی ہو جاتی ہیں. یہ میں آپ کو پرسنل ایکسپیرینس سے بتا رہا ہوں. بندہ انڈیپینڈنٹ ہو جاتا ہے, وہ بندہ جو ہے وہ شاہین بن جاتا ہے. وہ اقبال نے جو شاہین کا ذکر کیا ہے کہ وہ ہوا میں اڑتا ہے اور کوئی بھی چیز اس کی پرواز کو نہیں روک سکتی, کیونکہ اس نے ریچ وہاں پہ کرنا ہے. اوکے, تو اپنے پرسپیکٹیو کو چینج کریں, اپنے آپ کو قرآن کی ایسی آیات کا قائل کریں کہ واقعی ہی قیامت نے آنا ہے اور ہم نے جنت کو ریچ کرنا ہے. تو یہ دنیا کی ٹینشنیں کچھ بھی نہیں ہے, یہ پینز کچھ بھی نہیں ہے. سم ہاؤ میں نے ان پینز سے گزر کے, میں نے ان ڈیفیکلٹیز سے گزر کے جانا کہاں ہے, وہاں جانا ہے. جب آپ کا یہ پرسپیکٹیو ہوگا آپ ٹائم ہی نہیں ضائع کریں گے. ٹرسٹ می, ٹرائی ٹو اپلائی دس تھنگ ان یور ڈیلی روٹین. نمبر 2, what is the reason that most of us waste time. یہ بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بتا دیا بہت خوبصورتی سے کہ تم لوگ ٹائم کو ویسٹ کیوں کرتے ہو. اچھا, اس سے پہلے ایک اور ریگریٹ میں آپ کے سامنے رکھ دوں. سورہ الفجر میں چیپٹر نمبر 89 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان لوگوں کا ریگریٹ مینشن کیا ہے جو اس دن لاس میں ہوں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھیں. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں ان لوگوں میں کبھی بھی شامل نہ کریں. آمین ثم آمین. ان لوگوں کا ریگریٹ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بیان کیا. یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی. ہی اور شی ول سے, یقول ہی اور شی ول سے, یا لیتنی, اوہ آئی وش, قدمت لحیاتی, آئی ہیڈ سینٹ اہیڈ سم تھنگ گڈ فار مائی دس لائف. کاش میں نے اپنی اس والی زندگی کے لیے کچھ اچھا آگے بھیجا ہوتا. یہ ریگریٹ بتا رہے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں. اب بتائیں یہ سٹوریاں ہیں, یہ جو سورہ فجر کی آیت میں آپ کے سامنے پڑھی اور یہ جو سورہ نازیات کی آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی, یہ اللہ کا کلام ہے. یہ ہے ریالٹی, جس ریالٹی سے ہم سب لوگ اندھے ہو چکے ہیں. ہم دنیا کی ڈسٹریکشن میں, دنیا کی ٹینشنوں میں لگ گئے ہیں, اور وہ شیطان, اس خبیث کا تو مشن یہ ہے کہ انہیں دنیا کی ٹینشنوں اور دنیا کی جو ہے نا وہ ڈیفیکلٹیز میں اتنا انوالو کر دو, ان کو ویسے ہی جو ہے ڈپریس کر دو تاکہ یہ آگے کی چیز کو تو سوچیں بھی نہ. سو پلیز انڈرسٹینڈ دا ڈسیپشن آف دا ڈیول, کہ وہ کس طرح ہمیں دنیا کی ٹینشنوں میں انوالو کرتا ہے. اور آخری بات کہ وائی وی پیپل ویسٹ ٹائم, وائی سم پیپل ویسٹ ٹائم. اس کے لیے سورہ عنکبوت کی میں آپ سب کے سامنے آیت نمبر 64 رکھتا ہوں, چیپٹر نمبر 29 ورس نمبر 64. وما هذه الحیات الدنیا الا لہو ولعب وان الدار الآخرۃ لہی الحیوان لو کانوا یعلمون. And this worldly life is not but diversion and amusement. دنیا کی زندگی کیا ہے سوائے لہون, ڈائیورژن. تم ڈائیورٹ ہو جاتے ہو, بیٹھے بیٹھے تم امپورٹنٹ چیز کرنے کی بجائے ان امپورٹنٹ چیز کر دیتے ہو. اب میں نے آپ کو کہا آپ مینڈیٹری ٹاسک کی لسٹ بنائیں. آپ مجھے امانت داری سے بتائیں کہ نماز نمبر 1 پہ آتی ہے کہ نہیں آتی ہے؟ ارجنٹ اور امپورٹنس کے حوالے سے, ارجنسی اور امپورٹنس کے حوالے سے نمبر 1 نماز ہے. نمبر 1 چھوڑی ہی نہیں جا سکتی, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. فالج بھی کسی کو ہوا ہے اور وہ وضو بھی نہیں کر سکتا تب بھی اس میں نماز فرض ہے. تو اٹ شوڈ بی نمبر 1, نمبر 1. اٹ کین ناٹ ویٹ, اٹ کین ناٹ ویٹ, اٹ کین ناٹ بی لیفٹ. اٹ از ویری امپورٹنٹ, اٹ از ویری ارجنٹ. تو نماز کے مطابق اپنی روٹین سیٹ کریں, 5 نمازوں کے مطابق. آپ کی ٹائم مینجمنٹ ویسے ٹھیک ہو جائے گی. یہ سارا لیکچر ایک طرف اور 5 نمازوں والی ٹپ ایک طرف. ٹرسٹ می, سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا, فوکس بھی ٹھیک ہو جائے گا. نماز فوکس امپروو کرتی ہے. اگر آپ نماز کو اس طرح پڑھیں جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھنا سکھائی, کہ آپ نے ہاتھ جو ہے وہ جب جہاں بھی آپ رکھیں اپنی فقہ کے مطابق, لیکن آپ نے آئیز کو کہاں پہ رکھنا ہے, آپ نے اٹینٹیو رہنا ہے. اوکے, آپ نے غور کرنا ہے جو ورڈز آپ کہہ رہی ہیں, ساری چیزیں کیا کر رہی ہیں, فوکس امپروو کر رہی ہیں. اوکے, سو
یہ ٹپ ایک طرف اور میرا سارا لیکچر ایک طرف کہ نماز کو ٹھیک کر لیں. اور نمبر 2 واللعب، کیوں ہم ٹائم ضائع کرتے ہیں؟ لہو و لعب، ڈائیورژن کی وجہ سے اور امیوزمنٹ کی وجہ سے. اوکے، امیوزمنٹ، انٹرٹینمنٹ، ہمیں بس انٹرٹینمنٹ چاہیے اور اس انٹرٹینمنٹ میں ہم ٹائم ضائع کرتے ہیں. سو دس برنگز می ٹو این اینڈ اینڈ آئی ول لائک ٹو کنکلوڈ بائی ریکویسٹنگ آل آف یو کہ اس وقت دعا کا ٹائم ہے، جمعے کا دن ہے، عصر سے مغرب کے درمیان ایک ٹائم ہوتا ہے جب دعا ڈیفینیٹلی قبول ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی، تو میرے لیے بھی دعا کریں، سب کے لیے دعا کریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنا فرمانبردار بنا دیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت یافتہ بنا دیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنا قریبی بنا دیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو متقی بنا دیں، اللہ تعالیٰ ہمیں سیریس بنا دیں، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں آخرہ اورینٹڈ بنا دیں، اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں ہمارے زندگی کو مینیج کرنے کی توفیق بھی دیں، اور اللہ تعالیٰ ہمارے تمام معاملات کا خیال بھی رکھیں. اس کے لیے ایک دعا ہے، ربنا آتنا من لدنک رحمۃ وہیئ لنا من امرنا رشدا. اصحاب کہف کی دعا ہے، اس کو بہت زیادہ پڑھا کریں، ہر نماز میں اس کو باقاعدہ اپنا حصہ بنا لیں. اور جو میں نے آج ٹپ دی پوری ٹائم مینجمنٹ کے حوالے سے، اس میں میں نے سائیکولوجیکل اسپیکٹ بھی ڈسکس کیا، بڑے بڑے آتھرز کی باتیں میں نے آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کی اپنی ریسرچ کے مطابق. وہ ساری باتیں ایک طرف، اور یہ ایک ایڈوائس ہے ایک طرف کہ 5 نمازوں کو سیٹ کر لیں ان کے ٹائم پہ، آپ کی ہر چیز انشاءاللہ تعالی سیٹ ہو جائے گی. سو ود دس سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. اپنا بہت بہت خیال رکھیں. انشاءاللہ نیکسٹ فرائیڈے ہم ہیبٹ چینج پہ بات کریں گے کہ ہاؤ ٹو چینج ہیبٹس، ہاؤ ٹو لیو بیڈ ہیبٹس، کیونکہ یہ بھی ہماری پرسنالٹی کا حصہ ہے. تب تک کے لیے اجازت دیں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.